अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल नहीं आसान ये सफ़र आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। मुझे इस औरत से नफ़रत है और उसके बच्चों से शदीद तरीन नफ़रत, और अब मुझे अपने आप से भी नफ़रत होने लगी है। उसने संगी बेंच पर बैठते हुए कर्ब से सोचा। जब आदमी इंसानियत के मुकाम से गिरता है तो क्या महसूस करता है, और जब किसी की नज़र से गिरता है तो क्या बीतती है उस पर। कुछ गर्म कतरे उसके गालों पर फिसलते हुए गर्दन पर लुढ़क आए थे। उसने थक कर बेंच की पुश्त से टेक लगा ली। वो खुद को अंधी खाई में गिरता महसूस करते, या फिर ज़मीर की अदालत में सफाइयाँ पेश की जाती हैं। ज़मीर की अदालत, वो बुड़बुड़ाई थी। बड़ी सख्त अदालत होती है जिसमें मुजरिम अपने लिए खुद सजा तजवीज़ करता है। क्या कोई खुद अपने हाथों गले में फांसी का फंदा डाल सकता है? उसने हथेलियों की पोंछ से आंसुओं को साफ किया। धुंध की वजह से कोई मंजर साफ नहीं था। हर चीज कोहर में लिपटी उदास थी, बिल्कुल उसकी तरह। कुछ हिम्मत करके उसने उठना चाहा था, मगर कामयाब नहीं हो सकी थी। उसकी टांगें कांप रही थीं। सर्दी की वजह से नहीं, बल्कि इस बार की वजह से जो उठाया नहीं जा रहा था। उसने अपनी धूकनी की माने चलती हुई सांसों को हमवार करने की कोशिश की, लेकिन वो इसमें भी कामयाब नहीं हो सकी थी। उसने बगैर देखे दाएं हाथ से टटोलते हुए मिनरल वाटर की बोतल को उठाया और मुंह से लगा लिया। फिर बाएं हाथ की मुट्ठी खोली और 3-4 गोलियां निकाल कर निगल ली। मैंने सारी जिंदगी क्या किया, एक फिल्म थी जो जहन की स्क्रीन पर चलने लगी। आंखें बंद करके उसने सर झटकना शुरू कर दिया। वो कुछ सोचना नहीं चाहती थी, मगर मैंने सिर्फ और सिर्फ नफरत की, उसने सोचा। और फिर उसे याद आ गया था कि उसने किसी से मोहब्बत की थी। आंखों से एक बार फिर पानी रवानी से बहने लगा था। वो आंसुओं को पोंछते हुए हंसने लगी और फिर हंसते हंसते एकदम चुप हो गई। हाँ, मैंने हैदर से मोहब्बत की है, वो हुज़ियानी अंदाज में चीखी और फिर धाड़े मार मार कर रोने लगी। पार्क में इस वक्त सुनसान था। भला रात के 2 बजे किसे ज़रूरत थी पार्क में आने की। उसने दूर दूर तक सन्नाटों को महसूस करके एक दफ़ा फिर उठना चाहा। इस बार वो कामयाब हो गई थी, मगर दूसरे ही पल लुढ़कती हुई सर्द घास पर गिर गई। उसके मुंह से सफ़ेद झाग निकल रहा था, जबकि टांगें बेजान हो गई थीं और शायद जिस्म भी। नई सुबह नया हंगामा ले आई थी। अगरचे अस्का सुबह खेज थी, लेकिन ना जाने क्यों आज आंख देर से खुली। जब वो उठी तो सूरज आबोताब से चमक रहा था। वो स्प्रिंग की तरह उछलकर वॉशरूम की तरफ भागी, मुंह पर 2-3 पानी के छपाके मारकर तौलिए से चेहरा थपथपाया। दिया और जैद अभी तक सो रहे थे। अस्का को कुछ इत्मीनान हुआ। हैदर का कंधा हिलाकर उसे जगाने और बाथरूम की तरफ धकेलने में कम से कम 7 मिनट लगे थे। वो बुड़बुड़ाते हुए किचन की तरफ गई। चाय का पानी चूल्हे पर रखा और फ्रिज खुलकर आटा निकालना चाहा तो खाली बर्तन मुंह चढ़ाने लगा। शदीद कोफ्त के आलम में उसने ब्रेड के पैकेट को निकालकर टोस्टर ऑन किया। उसी पल हैदर की हस्बे मामूल आवाजें आना शुरू हो गईं। अस्का, मेरा टॉवल किधर है? वो बाथरूम में खड़ा गरज रहा था। अस्का ने दहल कर दोनों बच्चों की तरफ देखा, फिर तिलमिलाते हुए तौलिया स्टैंड पर फेंक कर दिया को थपकने लगी। हैदर बालों को तौलिए से रगड़ते हुए जल्दी जल्दी की गर्दान किए जा रहा था। उसकी यही जल्दबाजियां अस्का को बौखला देती थी। हर काम जो 1.5 मिनट में होना होता था उलट पुलट होकर 10 मिनट ले लेता। फिर हैदर की खुफगी अरुज पर पहुंच जाती। पारा चढ़ जाता और सारा नजला थर थर कांपती अस्का पर गिरता। अपनी गलती को उसने कभी तस्लीम ही नहीं किया था। हैदर ब्लू शर्ट को उलट पुलट करके देख रहा था। अस्का का सांस हलक में अटक गया। उसने कन अखियों से हैदर के तासरात नोट किए। हैदर, टाइम कम है, लेट हो जाएंगे आप, जल्दी से चेंज करके नाश्ता कर लें। अस्का ने उसका ध्यान शर्ट से हटाना चाहा। वक्त का एहसास दिलाते हुए उसे अचानक चूल्हे पर रखी चाय का ख्याल आया। वो किचन की तरफ जाने लगी थी जब हैदर ने झुंझलाते हुए शर्ट सोफे पर उछाल दी। कहाँ जा रही हो? वो लाइट लाइनिंग वाली शर्ट प्रेस कर दो। तुम जानती तो हो कि मुझे ये कलर सख्त नापसंद है। आज यही पहन ले। रात को मैंने आधी बंद होती आंखों के साथ आपके कपड़े इस्त्री किए थे, और अभी तो मैंने नाश्ता भी बनाना है, अस्का ने कुछ डरते हुए कहा था। जवाबन हैदर ने खा जाने वाली नजरों से उसे घूरा, टेबल को ठोकर मारी, शर्ट को उठाया और इस्त्री स्टैंड की तरफ बढ़ गया। इंतहाई जिद्दी शख्स है, वो मुंह ही मुंह में बुदबुदाई और फिर नाश्ता मेज पर लगाने लगी। 15 मिनट बाद फुल तैयारियों के साथ खुशबुओं बिखेरता वो कमरे से बाहर निकल आया था। अस्का पर नजर पड़ी तो एक और खतरनाक किस्म की घूरी फेंकी। नाश्ता तो कर लें। हैदर को दरवाजे की तरफ बढ़ते देखकर वो तेजी से उसके पीछे आई थी। नहीं करना मुझे नाश्ता वाश्ता। उसका मूड सख्त खराब था। अस्का ने रोकने की कोशिश की, मगर बेसुध वो तेजी से सीढ़ियां उतर गया था। उसने खिड़की में खड़े होकर कई सूरतें हैदर पर पड़कर फूंकी। जब तक गाड़ी नजरों से ओझल नहीं हो गई थी वो खिड़की में उसे देखती रही।
गाड़ी ने टर्न लिया तो वो पर्दे बराबर करके बेडरूम में चली आई। ये सब तो मामूल का हिस्सा बन गया था। जब कभी हैदर का मूड ऑफ होता, वो उसके जज्बात का ख्याल किए बगैर अपनी जिद पर अड़ जाता। गुस्से में कभी उसे एहसास नहीं होता था कि अस्का के नाजुक दिल को कितनी ठेस पहुंचती है। अब तक तो उसे आदी हो जाना चाहिए था, मगर वो अपनी फितरत का क्या करती। लुआसमात से सजी टेबल को देखकर उसे रोना आ गया। मैंगो शेक को फ्रिज में रखते हुए उसने कितने ही आंसू बहा दिए। हाफ फ्राई एग, ब्रेड, जैम, मार्जिन और केक एक एक करके सारी चीजें उठाते हुए वो सख्त दिल बर्दाश्ता थी। हैदर ज्यादा चाय नहीं पीता था, जबकि अस्का की आंखें चाय के बगैर खुलती नहीं थीं। लेकिन इस वक्त चाय पीने को भी दिल नहीं कर रहा था। बच्चों को देखा तो वो अभी तक सोए हुए थे। दोनों 2.5 साल के हो रहे थे, बेहद सेहतमंद और खूबसूरत। उसने बारी बारी दोनों की पेशानी चूमी और फिर लाउंज में आकर बैठ गई। दिल भर भर के आ रहा था। वो जितनी भी कोशिश करती थी, सुबह के वक्त जरूर कोई ना कोई बदमजगी हो ही जाती। जब से वो इस फ्लैट में शिफ्ट हुए थे, हैदर अक्सर ही किसी न किसी बहाने से नाश्ता नहीं करता था। पहले तो सिर्फ शक था उसे, अब यकीन होने लगा था कि हैदर राहत विला जाता है। उसे हैदर के राहत विला जाने पर कोई एतराज नहीं था, बल्कि वो तो उसके खटोर रवैये और बेइज्जती पर कुड़ती रहती थी। ये तो मामूल की बातें थी उसके लिए। सुबह सुबह हैदर यूं ही हंगामा मचाए रखता था। अस्का का एक पैर किचन में और दूसरा बेडरूम में होता। अस्का, मेरा वॉलेट नहीं मिल रहा। वो दौड़ती हुई बेडरूम में आती। बेड साइड टेबल पर रखे वॉलेट को देखकर उसे भी गुस्सा आ जाता था। ये क्या है? उसके सामने वॉलेट लहराती तो वो अनजान बनकर भोलपन से बोलता, अच्छा इधर रखा था, मुझे तो नजर नहीं आया। या फिर मेरी ब्लू रिबन वाली फाइल नहीं मिल रही। वो ढूंढ ढांड कर फाइल बरामद करती। जरा मोबाइल तो चार्जिंग पर लगाना। वो फ्राइंग पैन में अंडा डालना भूलकर मोबाइल को देखने लगती। घी गर्म होकर उछलने लगता। वो चाय बना रही होती तो हैदर एक दफा फिर चीखता हुआ उसके सर पर पहुंच जाता था, मेरे सॉक्स तो ढूंढ दो ना, ना जाने कहाँ एक गायब हो गया है। वो सॉक्स देने आई तो नया ऑर्डर जारी हो जाता, ये ब्लैक शूज रहने दो, ब्राउन पॉलिश कर दो। अस्का जूते पॉलिश करना शुरू करती तो हैदर तैयार होकर टेबल तक आ जाता। इसी असना में नाश्ता अधूरा रह जाता था। नतीजतन वो जलता कुलसता उसे बातें सुनाता, ऑफिस सुधारता। इस सारे किस्से में अपना कसूर ना होने के बावजूद वो खुद को कोसती रह जाती थी। इस वक्त भी उसे खुद पर गुस्सा आ रहा था। दिया के रोने की आवाज सुनकर वो उठ बैठी। दोनों बहन भाई ना सिर्फ उठ चुके थे, बल्कि रोने का प्रोग्राम भी शुरू हो चुका था। दिया और जैद का मुंह धुलाकर उसने बारी बारी कपड़े तब्दील किए, बेडरूम की चीजें समेटी। इन दोनों के पीछे भाग भाग कर नाश्ता करवाते हुए उसका ध्यान बट गया था। दोनों थे भी बला के शरारती। कोई डेकोरेशन पीस इन दोनों के अताब से नहीं बचा था। वो तो संजीदगी से सोच रही थी कि उनकी तीसरी सालगिरह के बाद मोंटेसरी में दाखिल करवा देगी। आराम से कार्टून देखो और खबरदार जो शरारत की तो। और दिया, आप भाई से जरा दूर होकर बैठे। कार्टून लगाकर उसने दोनों को टीवी के सामने बिठा दिया था। बाउल्स में थोड़े थोड़े चिप्स डालकर उसने दिया और जैद के सामने रखे थे ताकि दोनों मसरूफ रहे। दिया ने शरारत से भाई के बाउल में हाथ मारा था, यानी कि हद ही हो गई। जरा भी तंबी का असर नहीं हुआ था। अस्का के घुरने का उल्टा असर हुआ और वो खिलखिलाकर हंसने लगी और फिर दौड़कर उसकी टांगों से लिपट गई। यकीनन लाड का मूड हो रहा था। अस्का ने उठाकर उसके गाल को चूमा और फिर सोफे पर बिठाते हुए बोली, मुझे काम करने ने दो, फिर पापा आ जाएंगे और मैंने खाना भी बनाना है। पापा किधर गए हैं? ऑफिस। अस्का के बजाय जैद ने मुदबराना अंदाज में जवाब दिया। अस्का को हंसी आ गई। वो दोनों कार्टून देखने में महव हो गए थे, लिहाजा वो आराम से काम कर सकती थी। हैदर के कई मर्तबा कहने के बावजूद उसने काम वाली नहीं रखी थी। काम था भी कितना, सारा दिन बोर होने से बेहतर है कि वो मसरूफी रहती। बर्तन धोने के बाद उसने किचन साफ किया। बच्चों के कपड़े सर्फ में भगोए थे, इन्हें कंघाल कर अलंगनी पर फैलाया। डस्टिंग की। हैदर को डस्ट से सख्त एलर्जी थी। हैदर की अम्मी भी बेहद सफाई पसंद खातून थी। मजाल है जो गर्द की तह नजर आ जाए, हता के डस्टबिन तक चमचम करता था। काम से फरागत के बाद उसने अपना हुलिया दुरुस्त किया। दिया और जैद की आवाज़ नहीं आ रही थी, जबकि टीवी चल रहा था। वो बेहद परेशानी के आलम में लाउंज में आई तो दिया सोफे पर, जबकि जैद कारपेट पर बेखबर सो रहे थे। उसने नरमी से जैद को बाहों में उठाकर बेड पर लेटाया और दिया के ऊपर चादर डालकर टीवी बंद कर दिया और खुद भी कारपेट पर दराज हो गई। उसकी आंखें बंद थीं और जहन राहत विला में अटका था। अस्का ने बिरयानी दम पर रखी ही थी कि डोरबेल गुनगुना उठी। उसने आंच धीमी करके बाहर झांका। इससे पहले ही दोनों बच्चे उछलते हुए पापा आ गए का नारा बुलंद किए दरवाजे तक पहुंच चुके थे। मम्मा आ भी जाएं, पापा आ गए। जैद ने बेसब्री से अस्का को पुकारा। वो हाथ पहुंचती हुई उनके पीछे आ गई। लॉक खोलकर वो हट गई थी। दोनों बच्चे बाप से लिपट गए थे। वो भी सारी थकन भुलाकर उन दोनों को चटाचट चूम रहा था। मम्मा कहाँ है? हैदर ने जैद से दरियाफ्त किया था। किचन में। अच्छा, उसका अच्छा खासा तवील था। अस्का की कुचकुचा कर हैदर को देखा। वो जैद और दिया को एक एक चॉकलेट खोलकर पकड़ा रहा था। किचन के दरवाजे के पास वो लम्हा भर को रुका और फिर बड़े अंदाज में गुनगुनाते हुए बेडरूम में चल दिया।
وہ نہا کر باہر نکلا تو اسکا بیڈ روم میں موجود تھی۔ آج آپ دیر سے کیوں آئے ہیں؟ اس کے تھانے دارانہ انداز پر حیدر نے مسکراہٹ ضبط کی۔ دراصل ایک دوست کو اس کے گھر ڈراپ کرنا تھا۔ اس کا راستہ چونکہ دوسرا تھا اس لیے دیر ہو گئی۔ خلاف توقع حیدر نے ذرا تفصیل سے جواب دیا۔ جن کے راستے مختلف ہوں اور ان دونوں کو ابتدا میں ہی اللہ حافظ کہہ دینا چاہیے۔ اس سے نہ صرف اپنا وقت بچتا ہے بلکہ طویل سفر کی تھکان بھی نہیں ہوتی۔ کھانا کھلانے کا پروگرام ہے کہ فلسفہ ہی ٹرخا ہوگی؟ حیدر مسکرایا۔ کم ہی چہرہ مبارک پر مسکراہٹ جلوہ افروز ہوتی تھی۔ اسکا اس کا موڈ بہتر دیکھ کر پلٹ گئی۔ وہ ڈائننگ ٹیبل پر برتن رکھ رہی تھی جب وہ ایک دفعہ پھر بنا ٹھنا سا اس کے قریب چلا آیا تھا۔ کہیں جانا ہے آپ کو؟ اسکا نے اس کی تیاریوں کو دل ہی دل میں سراہا۔ غضب کی ڈریسنگ ہوتی تھی اس کی۔ بلا کا نفاست پسند تھا۔ ہاں ایسا ہے کہ تم بچوں کو تیار کر دو اور خود بھی ہو جاؤ۔ میں اتنے میں گاڑی نکالتا ہوں۔ ایک دوست کا نکاح ہے آج شہنائی میں۔ مجھے اصل میں یاد ہی نہیں رہا تھا۔ ابھی اس کا SMS آیا ہے۔ اب کھڑی میرا منہ کیا دیکھ رہی ہو؟ فٹافٹ تیاری پکڑو۔ اسکا نے کچھ جھنجھلا کر چمچ ٹیبل پر پٹکا اور اس کی اسی طرح کی لاپرواہیوں پر اسے جی بھر کر تاؤ آتا تھا۔ یہ کوئی وقت ہے بتانے کا؟ آپ صبح بھی تو ذکر کر سکتے تھے۔ میں کم از کم بچوں کے کپڑے ہی پریس کر دیتی۔ کہا تو ہے کہ ذہن سے نکل گیا تھا۔ اسکا نے تیزی سے برتن میز پر سے سمیٹے۔ دیا نے چاکلیٹ سے منہ اور دونوں ہاتھ گندے کر لیے تھے۔ اس کا منہ اور ہاتھ دھلوا کر کپڑے بدلتے ہوئے وہ مسلسل نیچے سے آنے والے ہارن کی آواز سن کر بھنا رہی تھی۔ بچوں کو تیار کر کے اس نے اپنے کپڑے الماری سے نکالے۔ تبھی موبائل کی بیل بجنے لگی تھی۔ اسکا نے جھلا کر موبائل اٹھایا۔ اسکرین پر حیدر کا نمبر جگمگا رہا تھا۔ 10 منٹ تک آ رہی ہوں۔ حیدر کے کچھ کہنے سے پہلے ہی وہ سرد سے بولی تھی۔ تم رہنے دو، میں پہلے ہی لیٹ ہو چکا ہوں۔ کم از کم تم آدھا گھنٹہ تو مزید لگاؤ گی، لہٰذا دروازہ بند کر کے کھانا کھا لو، میں دیر سے آؤں گا۔ اسکا نے گہری سانس خارج کر کے کپڑے بیڈ پر پھینکے اور دونوں ہاتھوں سے سر تھام لیا۔ مما چلے بھی؟ دیا نے اس کا بازو ہلایا۔ زید منتظر سا بیٹھا تھا۔ اس نے بکھری ہمتیں سمیٹ کر بچوں کو اٹھایا، بالوں میں برش چلا کر پریس پکڑا اور دروازے لاک کر کے سیڑھیاں اترنے لگی۔ آخر بچوں کو بھی بہلانا تھا۔ حیدر کو اس نے مختصر سی کال کر کے بتا دیا تھا اپنے جانے کے متعلق۔ حیدر رات 12:30 بجے گھر آیا تھا۔ اس کے ساتھ ساحرہ بھی تھی۔ وہ ساحرہ کی ضد پر ہی اسے یہاں لایا تھا۔ فلیٹ کی سجاوٹ اور خوبصورتی کو ساحرہ نے بڑی حاسدانہ نظروں سے دیکھا تھا۔ وہ ایک ایک چیز کو نظروں میں تول رہی تھی، خصوصاً حیدر کے بیڈ روم میں آ کر اس کا حسد نفرت میں بدلنے لگا۔ من میں لاوا سا پک رہا تھا جو کہ ابلنے کو بےتاب تھا۔ اس نے زہریلی نگاہوں سے دیا اور زید کی انلارج تصویر کو گھورا۔ اس کی آنکھوں سے شعلے لپکنے لگے تھے۔ بیڈ کے عین سامنے والی دیوار پر اسکا کی فل سائز تصویر ٹنگی تھی۔ ہنسی مسکراتی اسکا تفاخر سے حیدر کے پہلو میں کھڑی تھی۔ حیدر واش روم میں تھا۔ جب باہر آیا تو اسے بت بنا پا کر قدرے حیران ہوا تھا۔ کیسا لگا تمہیں میرا فلیٹ؟ وہ ہلکے پھلکے انداز میں بولا تھا۔ ساحرہ نے مڑ کر کٹیلی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ صرف تمہارا؟ وہ دھیمی آواز میں غرائی۔ حیدر کو اپنے لفظوں کے چناؤ پر پیشمانی ہوئی۔ اس نے ساحرہ کا بدلتا موڈ بھی دیکھ لیا تھا، لہٰذا نرمی سے اسے بیٹھنے کا اشارہ کر کے کچن میں چلا گیا۔ اس ڈربے کا راحت ولا سے کیا مقابلہ؟ ساحرہ نے دل کو تسلی دی۔ ٹرے میں کافی کے مگ رکھے حیدر کمرے میں آیا تو ساحرہ پہلے جیسی کیفیت میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی موجودگی محسوس کر کے سیدھی ہو گئی۔ یہ کافی پیو۔ ساحرہ نے مگ حیدر کے ہاتھ سے لے لیا تھا۔ کافی پیتے ہوئے بھی وہ مسلسل حیدر کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اسے ساحرہ کی نظروں سے اب الجھن سی ہونے لگی تھی، تاہم اس نے کچھ ظاہر نہیں ہونے دیا۔ اچھی بنی ہے کافی؟ حیدر نے ساحرہ سے تائید چاہی۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ جانتے ہو کتنے دنوں بلکہ مہینوں بعد تمہارے ہاتھ کی بنی کافی پی ہے؟ ساحرہ کا لہجہ عجیب سا تھا، یا پھر حیدر کو ہی لگا۔ کئی لمحے وہ کچھ بول نہیں سکا تھا۔ اصل میں مصروفیت ہی اتنی ہے کہ تمہاری مصروفیت کا دائرہ اسکا اور ان 2 بچوں تک محدود ہو گیا ہے حیدر، وہ ہنکاری۔ تمہارے پاس میرے لیے کوئی لمحہ کوئی وقت نہیں ہے، تم ایسا نہیں کہہ سکتی۔ حیدر اس کے لہجے کی تیزی محسوس کر کے نرمی سے بولا۔ میں صبح ناشتہ تمہارے ساتھ کرتا ہوں، لنچ بھی راحت ولا میں کرتا ہوں، چاہے کتنا ضروری کام کیوں نہ ہو۔ چھوڑ چھاڑ کر صرف تمہاری خاطر بھاگا آتا ہوں۔ آفس ٹائم کے بعد پہلے تمہارا درشن کرتا ہوں، ادھر تو بعد میں آتا ہوں میں، اور تم جانتے بھی ہو کہ اسکا اور بچے بالکل اکیلے ہوتے ہیں۔ اس کے باوجود میں رات صرف اور صرف تمہارے لیے راحت ولا میں گزارتا ہوں تاکہ تم تنہائی محسوس نہ کرو۔ حیدر نے بے حد رسامیت سے اسے ٹھنڈا کرنا چاہا تھا۔ ساحرہ کے اندر جوار بھاٹا اٹھ رہا تھا۔ یہ خوبصورت فلیٹ اسے کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا۔ وہ نفرت سے سر جھٹکتے ہوئے بولی، تمہاری محبت نہ جانے کہاں سوئی ہے، تم بدلتے جا رہے ہو حیدر۔ ساحرہ نے مگ ٹیبل پر پٹکا۔ تھوڑی سی کافی چھلک کر میز کی شفاف سطح پر گر گئی تھی۔ یہ بچے تمہارے لیے اہم ہوتے جا رہے ہیں۔ ساحرہ نے دیا اور زید کی تصویر کی طرف اشارہ کیا۔ تم مجھے بھول رہے ہو، چند سالوں بعد تمہیں ساحرہ یاد بھی نہیں رہے گی۔ ساحرہ، تم نے بدگمانیوں کی بہت بڑی فصیل کھینچ لی ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ میں کل بھی تمہیں چاہتا تھا، آج بھی تم سے محبت کرتا ہوں۔ یہ تو مجھے کہنا چاہیے کہ تم بدل رہی ہو۔ کہاں مر گئی میری وہ دوست جو بن کہے میری ساری پریشانیاں جان جاتی تھی،
जिसे कुछ बताने के लिए मुझे लफ्ज़ों का सहारा नहीं लेना पड़ता था, जो मेरे चेहरे को पढ़ने के फ़न से आशना थी और जिसे पाकर मेरे वजूद की तकमील होती थी, जो मेरे दिल के मौसमों, मिजाज के रंगों और मेरी आदतों से वाकिफ़ थी। हैदर को हकीकतन साहिरा की सोच से दुख हुआ था और वो दिलफरेब रसीली आवाज़ वाली साहिरा ना जाने कहाँ खो गई थी, जो लफ्ज़ों की जादूगर थी। इस वक्त तो वो एक औरत नजर आ रही थी, हसद और रश्क की कैफियत में मुब्तला आम सी औरत। साहिरा को भी एहसास हो गया था कि वो कुछ गलत बोल रही है। उसने अपनी पसंद से बिसात बिछाई थी और मर्जी के मुताबिक मोहरे रखे थे। हर बाजी सोच विचार से जीती थी, जैसा कि हैदर उसका था। हैदर की माँ, बहनें और ख़ानदान वाले सब गुन गाते थे उसके। उसने सारी फजूल सोचों को झटक कर हैदर पर तवज्जो देनी शुरू की तो उसे अंदाज़ा हो गया था कि वो वाकई बहुत बड़ी बेवकूफ़ी करने चली थी। उससे शिकवा शिकायत और लड़ाई झगड़ा करके साहिरा ने बड़ी महारत से मौजू बदल दिया था। अब वो अम्मी की बीमारी और समरा के ससुराल में होने वाले ताज़ा तरीन फंक्शन को डिस्कस कर रही थी। कुछ ही देर में वो अपने मकसद में कामयाब हो गई। हैदर का ध्यान बट गया था। आज वो अस्का के घर में थी, उसके बेडरूम में। एक दफ़ा फिर वो दानस्ता अस्का को हराने वाली थी। उसके चेहरे पर हल्की सी सोच की परछाएं थीं, जबकि दिल कदरे मुतमईन होकर ठहर गया था। उसने बड़े इस्तेहकाक से मग उठाकर किचन में रखे। कल जब वो आएगी और उसे मेरे यहाँ आने का पता चलेगा, फिर कैसी कैफियत होगी उसकी। पूरे घर का जायजा लेकर साहिरा ने तनफुर से सोचा और बेडरूम का दरवाज़ा खोलकर अंदर चली गई। अस्का अगली सुबह दिन चढ़े ही आ गई थी। मामी जी ने तो बहुत रोका था, मगर वो हैदर की परेशानी के ख्याल से जल्द आ गई। कुछ बच्चे भी वहाँ मुतमईन नहीं थे। जवाद भाई के शरीर बच्चों ने दोनों को अच्छा खासा बेजार कर दिया था, लिहाजा वो सुबह होते ही निकल पड़ी। जवाद भाई उसे छोड़ गए थे। घर की उलट पुलट हालत और सिंक में बर्तनों के ढेर को देखकर उसे रात मामी जी की तरफ रुकने पर बेहद अफसोस हुआ। बच्चों को खिलौने देकर उसने कमर कस ली थी। इब्तदा किचन से की, बर्तन धोए, शेल्फ और कैबिनेट वगैरह साफ किए, खूब रगड़ रगड़ कर फर्श धोया। लाउंज में बिखरे कुशन तरतीब से रखे। बेडरूम में आकर उसका दिमाग घूम गया था। हैदर के कपड़े, किताबें वगैरह कारपेट पर बिखरी हुई थी। तौलिया टॉयलेट के दरवाजे के ऐन वस्त में पड़ा, लोहा के ना था। कुशन जमीन बोझ थे। गंदे चाय के कप और दूध के गिलास मेज पर ऊंधे पड़े थे। बेडशीट लटक रही थी। कमाल है, हैदर ने एक रात में ही इतना खलारा डाल दिया। चीजें समेटते हुए वो मुसलसल बुड़बड़ा रही थी। तकिए दुरुस्त करते हुए कोई चीज उसके हाथ से टकराई थी। कई लम्हे वो उसे हाथ में पकड़े घुरती रही। उसके दिल की रफ्तार यकदम बढ़ गई थी। गोल्ड का दिल वाला लॉकेट उसके हाथ में लरज रहा था और वो जानती थी कि ये किसका है। तो क्या वो यहाँ आई थी? अस्का का तनफुस तेज तेज चलने लगा। वो दीवार के साथ टेक लगाकर बैठती चली गई, आंखों में उमड़ने वाली नमी को बेदर्दी से रगड़ते हुए वो फूट फूट कर रोने लगी थी। अपनी हस्ती की नफी और नाकदरी पर दिल खून के आंसू रो रहा था। तही दामनी का एहसास कचूके लगाने लगा। मुझे क्या मिला है? रोते रोते उसने अचानक सर उठाकर देखा। उसके दोनों बच्चे सहमे हुए दरवाजे के साथ लगे खड़े थे। अस्का ने तड़प कर उन्हें अपनी बाहों में ले लिया। दिया और जैद भी उसके साथ मिलकर रो रहे थे। मेरा सब कुछ तो यही है। मैं खाली दामन कब हूँ? भला मुझसे बढ़कर भी कोई अमीर है? मेरे दोस्त मेरे बच्चे हैं। दिया की पेशानी चूमते हुए वो मुसलसल बुड़बुड़ा रही थी। आप इसे यहाँ लाए थे? रात को हैदर 9 बजे घर आया था। आते ही उसे तफ्तीश पर चिढ़सा गया। मैं जिसे चाहूँ जब चाहूँ यहाँ लेकर आऊँ। तुम कौन होती हो पूछने वाली? ये मेरा घर है। मुझसे ताल्लुक रखने वाला हर शख्स यहाँ आएगा, चाहे वो कोई भी हो। हैदर ने एक एक लफ्ज चबाकर बोलते हुए उसके सूजे पपोटों और गुलाबी आंखों को देखा। उसके बाल बिखरे हुए थे, जबकि चेहरा बेहद सुर्ख था। मैं इस घर की मालिक बीवी हूँ, हक रखती हूँ पूछने का। अस्का भारी आवाज में बमुश्किल बोली। हलक में गोला अटकने लगा था। मेरे ख्याल में जो यहाँ आई थी उसके पास भी ऐसा हक महफूज है। हैदर का इत्मीनान काबिले दीद था। अस्का को अपना आप अंगारों से जलता महसूस हुआ। ये मेरा घर है, मैं उस औरत का साया भी नहीं पड़ने दूंगी। अपनी जुबान को लगाम दो। हैदर ने शदीद तैश के आलम में उसके रुखसार पर थप्पड़ दे मारा। कभी भी साहिरा के मुतालिक कुछ मत कहना, वरना मेरे मिजाज से तुम वाकिफ ही हो। उसके बालों को मुट्ठी में जकड़ते हुए उसने गरज कर कहा था। क्या कर लेंगे आप? ज्यादा से ज्यादा मारेंगे ना? जितना चाहे मार लें, लेकिन मैं साहिरा को यहाँ आने नहीं दूंगी। न जाने कहाँ से इतनी हिम्मत आ गई थी उसमें। हैदर के हाथों की रफ्तार में मजीद तेजी आ गई। उसने अस्का को धक्का देकर बेड पर पटक दिया। दर्द से फटते सर को उंगलियों से दबाते हुए वो रोई जा रही थी। हैदर ने साइड टेबल से गाड़ी की चाबी उठाई, आखिरी गुस्सीली निगाह उसके तड़पते वजूद पर डाली और बाहर निकल गया। दरवाजे की चिड़चिड़ाहट सुनकर वो हड़बड़ाकर उठ गई थी। पहले तो कुछ समझ नहीं आया कि वो कहाँ है। ऐसा ऐसा आवाज ठिकाने आए तो नए सिरे से सब कुछ याद आने लगा। हैदर ने बेडरूम की लाइट ऑन करके शर्ट उतारी। अस्का, दिया और जैद के लिए दूध की बोतलें लेने चली गई। 4 बजे वो उठ जाते थे। हैदर कपड़े बदल कर आया तो अस्का लेट चुकी थी। उसने अपना तकिया उठाया और फिर कारपेट पर दराज हो गया।
सुबह वो मामूल के मुताबिक शोर मचाते हुए तैयार हो रहा था, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। बहुत दिन बाद उसने डटकर नाश्ता भी किया और फिर बच्चों को बाहर ले जाने का वादा करके ऑफिस चला गया था। अस्का मामूल के काम निपटाकर बच्चों को नहलाने लगी थी जब फोन की बेल गुनगुना उठी। उसने जल्दी जल्दी दिया के ऊपर पानी डालकर तौलिया लपेटा और फोन स्टैंड की तरफ बढ़ी। दूसरी तरफ राहत बेगम की आवाज सुनकर वो गड़बड़ा गई थी। उसे उम्मीद नहीं थी कि वो कभी यहाँ फोन करेंगी। बड़ा तनतना था उनमें। उसने सलाम किया तो उन्होंने जवाब देने की जहमत गवारा नहीं की, बस हैदर का पूछकर फोन रख दिया था। वो सोचते हुए उलझन का शिकार हो गई। लंच टाइम में हैदर कभी नहीं आया था। इस वक्त उसे दरवाजे में खड़ा देखकर अस्का को शदीद हैरत हुई। वो खूब लदा फदा था, शायद कल के रवैये की तलाफी करना चाहता था। अस्का को मुख्तलिफ शापर्स पकड़ाकर वो बेडरूम में चला गया। उसने प्लेट निकालकर डाइनिंग टेबल पर रखी। वो दोनों बच्चों को उठाकर ले आया था। इन्हें क्यों लाए हैं, सोने देते। अस्का दिया की बेजार सूरत देखकर बोली, अभी इसका सायरन बज जाना था। ये जो मैं इतना कुछ लाया हूँ ये कौन खाएगा। वो जैद का मुंह धुलवाते हुए बोला। अस्का बगैर कुछ कहे तौलिया लेने चली गई। हैरत अंगेज बात यह थी कि दोनों बच्चे कच्ची नींद में उठने के बावजूद रोए नहीं थे, बल्कि खूब चहक रहे थे। पापा मैं जुड़े में बैठूंगी। वो दोनों रात की तफरीह के मुतालिक प्लानिंग कर रहे थे। अस्का को हंसी आ गई। वो जानती थी कि हैदर के पास वक्त नहीं होगा और फिर राहत विला जाकर उसे वापसी का ख्याल जरा देर से ही आता है। खाना खाकर उसने बर्तन समेटे जबकि हैदर दोनों बच्चों को लेकर बेडरूम में चला गया था। किचन साफ करके जब वो आई तो दिया उसके सीने पर सरक के सो चुकी थी। अस्का ने उसे उठाना चाहा तो हैदर ने रोक दिया। रहने दो इसे, और तुम कहाँ जा रही हो, इधर बैठो। हैदर ने खिसक कर उसके लिए जगह बनाई थी। वो खामोशी से दूसरी तरफ बैठ गई। खफा हो। कुछ देर खामोश रहने के बाद वो आहिस्तगी से बोला। अस्का ने बेहद शिकायती नजरों से उसकी तरफ देखा, जबकि वो उसकी स्याह आंखों में फैली सुर्खी और उदासी को देखकर निगाह चुरा गया। क्या नहीं होना चाहिए? इस सवाल का जवाब हैदर के पास नहीं था। वो खामोश रहा, या फिर वो मजीद इस मौजू पर गुफ्तगू करना नहीं चाहता था। उसे अस्का के तेवर बदले बदले से लग रहे थे। पहले भी उनके दरमियान झगड़ा होता था। कभी कभार गुस्से में उसका हाथ भी उठ जाता, लेकिन अस्का ने कभी बात को तूल नहीं दिया था। वो खुद ही उसे मना लिया करती थी। राहत विला में रहने वाली दब्बूसी अस्का, जो अम्मी जान की जरा सी बात पर थर थर कांपने लगती थी, से यकसर मुख्तलिफ लग रही थी। इस वक्त बेहद पुरइत्माद सी। हैरत है, राहत विला से यहाँ तक इतने मुख्तसर से अरसा में अस्का में इतनी ज्यादा तब्दीली आ गई है और मुझे इल्म ही नहीं हो सका। वो बेहद हैरानगी से सोच रहा था। अस्का को इस मैनिखेज खामोशी से उलझन होने लगी। वो संभल कर उसके पास से उठी थी। तकिया दुरुस्त करते हुए उसने हैदर की आवाज़ सुनी। तुम ये चाह रही हो कि मैं एक्सक्यूज करूं, अपने रवैये की माफ़ी तलब करूं तुमसे? तंजिया लहजा अख्तियार करते हुए वो एक पल को रुका। इस भूल में मत रहना अस्का बेगम, तुम कभी भी इस मुकाम तक नहीं पहुंच सकोगी जिसे उर्फ़े आम में दिल कहते हैं। इसमें कोई और पूरे क्रोफर्ड से जलवा अफरोज है। वो इस्तेज़ाया हंसा। अस्का की आंखों में किरचियाँ चुभने लगी। सीने में कुछ बहुत जोर से टूटा था। इस फ्लैट में तुम्हें ले आया हूँ तो मालिक ना बन के बैठो, और हाँ, एक गलत फहमी दूर कर लो अभी से कि साहिरा जब चाहे यहाँ आ सकती है। आइंदा इस मामले में बहस मत करना मुझसे। वो लफ्ज़ों के तीर बरसाकर करवट बदल चुका था। अस्का एक पल में ही अर्श से फर्श पर आ गिरी थी। थोड़ी देर पहले जो हल्की सी पेशमानी हैदर के लहजे से जाहिर हो रही थी, वो इस वक्त मफकूद हो चुकी थी। उसने दोबारा बेहिसी का लिबादा ओढ़ लिया था। 7 महीने पहले जब वो उसे लेकर राहत विला से निकला था तो पहली मर्तबा अस्का को कदमों के नीचे जमीन होने का एहसास हुआ था। सर पर छत अगरचे नहीं थी, मगर साइबान देने वाला हम कदम था। और इस वक्त वो एक दफा फिर कड़ी धूप में भड़बड़ जल रही थी। इस तपिश ने उसके दिल को भी अपनी लपेट में ले लिया। वो एक दफा फिर खला में मुअल्लक हो गई थी। अम्मी जान ने फ़ोन किया था, जबकि तुमने मुझे बताने की जहमत गवारा नहीं की। वजह पूछ सकता हूँ मोहतरमा अस्का साहिबा आपसे? खीर बनाते हुए अस्का के हाथ से कफगीर गिर पड़ा। हैदर ऑफिस से उठकर आया था। उसकी गाड़ी को बेवक्त गिराज में देखकर उसके औसान खता हो गए थे। पर्दे की ओट में उसने हैदर के सुर्ख चेहरे और भिंजे हुए लबों को देखा था। उसकी सीढ़ियां चढ़ने और किचन तक आने में सिर्फ 3 मिनट लगे थे, जबकि अस्का पर एक एक पल भारी हो गया था। वो जान गई थी कि उससे अनजाने में गलती सरजद हो गई है और उसकी सजा बेहद कड़ी होगी। मैं कल आपको बताना चाह रही थी। वो ये नहीं कह सकती थी कि तुम्हारे लफ्ज़ों के तीरों ने मुझे लहू लुहान कर दिया था। कुछ भी महफूज नहीं रहा था, ना दिल ना दिमाग। सोचने समझने की सलाहियतें मफलूज हो गई थीं। इस पल तुम शुरू से ही खार खाती हो उनसे। अम्मी ने फ़ोन किया था कि साहिरा की तबीयत ख़राब है, मगर तुमने जानबूझकर नहीं बताया। वो धाड़ रहा था, जबकि अस्का इस नए इल्ज़ाम पर तड़प कर रह गई। ये झूठ है, वह हकलाते हुए बोली। क्या मतलब? अम्मी ने फ़ोन नहीं किया था? उसकी तेवरियां चढ़ गई थीं। अस्का ने उसके लहजे के उतार चढ़ाव और तनफ़ुस की तेज़ी को मुलाहिजा किया।
वो बेहद इश्तियाल में था। साहिरा का मामला हो और हैदर को गुस्सा ना आए, वो सारी दुनिया से लापरवाह हो सकता था, मगर साहिरा से नहीं। ना जाने कौन सी कशिश थी उस औरत में, या फिर कोई इसम पढ़कर फूंक रखा था। साहिरा ने हैदर पर ताई जी ने फ़ोन किया था, मगर वो मिनमिनाई, शट अप, फजूल सफाइयाँ देकर वक्त बर्बाद ना करो मेरा। अभी मुझे साहिरा को डॉक्टर के पास भी लेकर जाना है। और हाँ, आज मैं तुम्हें माफ़ कर रहा हूँ, आइंदा ऐसी लापरवाही ना करना। अस्का की बात सुने बगैर उस पर एहसान करता हुआ दरवाज़ा धमाके से बंद करके सीढ़ियाँ उतर गया था। वो दिया पापा पापा करती उसके पीछे लपकी थी, जबकि उसने दिया की आवाज़ सुनकर भी पलटकर नहीं देखा था। बंद दरवाजे को नन्हे मुन्ने हाथों से बचाते हुए वो चीख चीख कर रो रही थी। उसने बर्नर बंद करके दिया को उठाया और साथ लगाकर थपकने लगी। मौसम चंद दिनों से बेहद खराब था। अचानक ही मशरकी जानिब से तेज बगोला उठा, जिसने पूरे शहर को अपनी लपेट में ले लिया। तेज आंधी के साथ बादलों की गरज चमक दिलों को सहमा रही थी। रात के 10 बजे थे। अस्का खिड़कियां दरवाजे अच्छी तरह बंद करके बच्चों को लिए बेडरूम में आ गई। बच्चे बेहद खौफजदा थे। उसने दोनों को कंबल ओढ़ाकर फोन उठाया और नंबर मिलाने लगी। हैदर ने कॉल रिसीव की थी। उसके कुछ कहने से पहले ही वो बोल उठा था, आज मैं नहीं आऊँगा। अस्का उसकी लापरवाही पर चीख कर रह गई थी। दोनों बच्चों की तरफ देखकर उसने आहिस्ते से कहा, हैदर, बच्चे बेहद खौफजदा हैं, और फिर आप जानते हैं कि मैं अकेली नहीं रह सकती। मैं तुम लोगों के साथ चिपक कर बैठ जाऊं। बहुत शौक था तुम्हें अलग रहने का, अब भुगतो खुद ही। जवाबन वो धीमे लहजे में तंजिया बोला। अस्का जान गई थी कि कुछ कहना सुनना बेकार है। फोन रखकर वो बेड पर ढह गई। दिया खिसकते हुए उसके करीब आ गई थी। मम्मा, डर लग रहा है। अपने मुन्ने से हाथ को उसके गाल पर फेरते हुए वो मासूमियत से बोली। अस्का ने बेख्याली में सर हिलाया। मुझे भी डर लग रहा है, और भाई को भी। अच्छे बच्चे डरते नहीं हैं, आप तो बहुत बहादुर हो। उसने कुछ चौंक कर दिया और मजीद जैद को देखा। आधी बंद होती आंखों में खौफ की परछाइयां वाज़ेह नजर आ रही थीं। अस्का ने हाथ बढ़ाकर जैद को भी करीब कर लिया। दोनों बच्चे उसके दाएं बाएं थे। उसने खुद को बहुत महफूज तस्वुर किया। थोड़ी देर पहले वाली बेसुकूनी और तकलीफ का असर ज़ाइल हो गया था। मम्मा, पापा नहीं आएंगे? जैद ने उसके बाजू में सर घुसाया। नहीं, बाहर बारिश है, पापा भीग जाएंगे, दिया बड़ेपन से बोली। साथ में माँ से तायद भी चाहिए। उसने मुस्कुराते हुए इस्बात में सर हिलाया। पापा अम्ब्रेला लेकर आ जाएंगे, दादो पास होगी अम्ब्रेला। जैद ने सर उठाकर दिया को देखा। अच्छा पापा आ जाएंगे, वो खुश होकर चहकी। बटरफ्लाई वाली अम्ब्रेला लेकर हैं मम्मा जी। उस दिया ने उसका बाजू हिलाया। उसने कुछ झुंझलाकर दिया को थपका। चलो अब कलमा पढ़ो और सो जाओ। मैं पापा से कलमा पढ़ूंगी, दिया सरस से बोली थी। मैं भी, जैद ने एक दफा फिर सर उठाकर कहा। अस्का ने दोनों को हल्की सी चिप लगाकर डांटा और फिर कलमा सुनने लगी। दोनों माँ का मूड देखकर शराफत से कलमा सुनाने लगे थे। वो अप्रैल की बड़ी खुशगवार सी शाम थी, जब अचानक ही राहत बेगम, साहिरा और नायला आप ही चली आईं। अस्का हैरत से गुमसुम रह गई। बहरहाल उन्हें ड्राइंग रूम में बिठाकर उसने दोनों बच्चों को दादों की आमद से आगाह किया। वो कुछ शर्माते घबराते उसका पल्लू पकड़े ड्राइंग रूम में आ गए। राहत बेगम ने दोनों को देखकर नरमी से पास बुलाया, पेशानी सर चूमकर दिया को गोद में, जबकि जैद को दाएं तरफ अपने साथ बिठा लिया था। पापा अभी तक आए नहीं। वो जानती थी कि हैदर पहले राहत विला ही जाता है, फिर खाना खाकर या फिर कभी कभार चाय वगैरह पीकर ही इस तरफ आता है, लेकिन ना जाने क्यों बच्चों से कुरेदना चाहा था उन्होंने। पापा रात को आएंगे, दिया ने फौरन जवाब दिया। वो राहत बेगम की कलाई में पड़े नफीस से कंगन के साथ खेल रही थी। सायरा खामोशी से सोफे में धंसी इर्द गिर्द का जायजा ले रही थी। अगरचे उसने फ्लैट पहले भी देख रखा था, मगर इन दिनों में मजीद तब्दीलियां की गई थीं। ड्राइंग रूम का फर्नीचर, पर्दे हटा के कारपेट भी बदला गया था। उसने बच्चों के चेहरे देखकर मजीद तकलीफ महसूस की। वो जानती थी कि यहाँ आकर दोहरी अजियत का शिकार हो जाती है, मगर फिर भी वो यहाँ आई थी एक और बाजी खेलने। उसे अस्का का मुतमईन चेहरा देखकर रश्क आता था। यही इत्मीनान साहिरा के सुकून को डानोडोल कर देता। वो जान नहीं पाई थी अब तक कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो अस्का को इंतहाई मुतमईन रखती है। हालांकि शौहर और ससुराल वालों ने कभी उसे अहमियत नहीं दी थी। इन सब की नज़रों में उसकी हैसियत किसी बेजान खिलौने जितनी थी। अस्का कोल्ड ड्रिंक्स ले आई थी। राहत ने सहूलत से इनकार कर दिया, जबकि साहिरा ने नज़ाकत से ग्लास उठा लिया था। नफीस से ग्लास में मशरूब बहुत भला लग रहा था। साहिरा ने ग्लास टेबल की चमकीली सतह पर रखकर अस्का को देखा। वो पहले की तरह मुअद्दब सी बैठी थी। आखिर राहत बेगम के सामने किसी की जुर्रत थी कि जमकर बैठ सके। 400 मैंने खेस खामोशी छाई हुई थी। बच्चे भी चुप थे। अस्का ने इस सुकूत को तोड़ते हुए आहिस्ते से कहा, मैं हैदर को फ़ोन करती हूँ। हाँ, तुम रहने दो, हैदर आ रहा है। अस्का को उठते देखकर
साहिरा सरद से बोली, साथ में जताने वाली मैंने खेज नजरों से देखा था उसे। वो जुजबुज सी बैठ गई। कुछ देर बाद दरवाजा खुलने की आवाज आई थी। बच्चे कलांचे भरते हुए हैदर की टांगों से लिपट गए। उसने भी दोनों को वालाहाना अंदाज में लिपटा लिया। साहिरा ने मोहब्बत के इस मुजाहिरे को देखकर निगाहें मोड़ ली। पापा, आप रात को क्यों नहीं आए? मुझे नींद भी नहीं आई। आपके बगैर शिकायतों की पटारी खुल चुकी थी। मुझे भी। जैद ने उसका चेहरा अपनी तरफ मोड़ा। दोनों के ताबड़तोड़ सवालों पर वो बौखला गया था। अरे यार, सांस तो लेने दो। उसने टाई की नॉट ढीली करके ब्रीफकेस और कोट सोफे पर उछाला। माँ को देखकर उसका चेहरा चमक उठा था। मैं लेट तो नहीं हुआ? वो सोफे पर बैठते हुए बोला। अस्का पानी लेने किचन में चली गई थी। नहीं, अभी हमें आए हुए कुछ ही देर हुई है। राहत खुशगवार मूड में बोली। पापा, मैं आपके साथ ऑफिस जाऊंगी। साहिरा ने कुछ कहने के लिए लब खोले ही थे जब दिया ने अचानक उसे अपनी तरफ मुतवज्जो कर लिया। साहिरा लब भींच कर रह गई। वो क्यों भाई? हैदर ने निशस्त बदलकर दिया की तरफ देखा, जो कि ब्रीफकेस के बटनों के साथ छेड़छाड़ कर रही थी। इसलिए कि बारिश हो जाती है, फिर आप ऑफिस से नहीं आते, दादो पास चले जाते हैं। और आप क्या करोगी? हैदर ने दिलचस्पी से बेटी के चेहरे की तरफ देखा। मैं अम्ब्रेला। दिया, उठो, शाबाश, नूडल्स खा लो। अस्का ने उसे पुचकारा। जैद को उठने का इशारा करके वो ड्राइंग रूम से बाहर निकल गई थी। दोनों ने भी मुंह बसोरते हुए माँ की पैरवी की। हैदर, मुझे घर भी जाना है, लिहाजा तुम बात करो अस्का से। नायला आपी ने घड़ी की सुइयों को देखते हुए कहा। हैदर को भी उनकी आमद का मकसद याद आ गया था। उसने अस्का को आवाज देकर बुलाया। मैंने तो इस वक्त भी साहिरा से कहा था, ये खुद ही नहीं मानी थी। चलो अब भी सही, भला हमें क्यों कर एतराज होना है? अस्का राहत बेगम के अल्फाज सुनकर ठटक गई थी। राहत के बराबर बैठते हुए उसने हैदर के चंद अल्फाज सुने थे। उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसकने लगी थी। क्या मतलब है आपका? उसने फक चेहरे के साथ बामुश्किल कहा। साहिरा के अलावा सबने ही उसे घूरा था। साहिरा इत्मीनान से सामने दीवार पर टंगी पेंटिंग बगौर तक रही थी। लगता है तुम्हें हमारी जुबान में समझ नहीं आती, राहत ने नागवारी से अब लब काटते देखकर कहा था। वो बेकरारी से उठ खड़ी हुई। आप जो चाहते हैं वो नहीं होगा। बहुत मुश्किल से ये चंद अल्फाज उसके मुंह से अदा हुए थे, वरना उससे तो बोला भी नहीं जा रहा था। राहत को उसके कोरे जवाब ने तैश दिला दिया। भला उसकी औकात ही क्या थी कि राहत के सामने इनकार करती। बहुत बोलने लगी है अम्मी जान, ये आपका भी लिहाज नहीं रहा। इस 2 कमरों के फ्लैट में आकर ना जाने क्या समझने लगी है खुद को। नायला आपी कटीली निगाहों से उसे घूरते हुए अम्मी जान से मुखातिब हुई। हैदर, इससे कहो कि दिया का बैग तैयार करे। राहत ने कुछ सोचते हुए फैसला कुन अंदाज में कहा। ताई जी, ये आप क्या कह रही हैं? मैं दिया को कैसे जाने दूं? उसे तो मेरे बगैर सोने की आदत भी नहीं है। वो जानती थी कि राहत जो कहती है वही करती हैं। उनका फैसला अटल होता है, चाहे कुछ भी हो जाए। वो अपनी जिद मनवाकर दम लेती हैं। लिहाजा मिन्नत भरे लहजे में कहते हुए गिड़गड़ाई थी। दिया गैरों में नहीं जा रही है, मैं उसकी दादी हूँ। साहिरा भी माँ है, और वैसे भी ये साहिरा का हक बनता है। पहले वो इसलिए खामोश रही थी कि दिया को तुम्हारी जरूरत थी, लेकिन अब वो साहिरा के साथ रह सकती है। अगले साल तक स्कूल जाने की काबिल हो जाएगी। उन्होंने 2 टोक बात करके उसे इशारा किया। अस्का के कदम मन मन भर के हो रहे थे। उससे खड़ा रहना दुश्वार हो गया। वो बेजान टांगों को घसीटती हुई सोफे पर बैठ गई। हैदर, आप ताई जी को समझाएं। उसने उम्मीद भरी नजरों से हैदर के पुरसोच चेहरे की तरफ देखकर भराई आवाज में कहा। राहत को गोया पतंगे लग गए। क्या कह रही हो लड़की तुम? हैदर, मुझे यानी अपनी माँ को समझाए। बहुत बोल लिया तुमने, अब बस जाओ। हैदर, दिया को ले आओ, नायला को देर हो रही है, उसे घर ड्रॉप करना है। ताई जी ने चादर संभाली। साहिरा और नायला भी उठ चुकी थी। हैदर दिया को ले आया था। अस्का के दिल को किसी ने मुट्ठी में भींचा। हैदर, आप मेरी बच्ची को नहीं ले जा सकते। मैं इस डाइन के हवाले अपनी बेटी नहीं करूंगी। वो चीखती हुई आगे बढ़ी थी। हैदर ने उसका बाजू पकड़कर सोफे पर पटका। ये ड्रामाबाजी बंद करो, वो गुर्राया। बच्ची माँ को रोते देखकर कसमसाई। नायला ने आगे बढ़कर उसे गोद में उठा लिया था। अस्का ने धुंधलाई नजरों से इन सबको जाते देखा। उसके गालों पर आंसू मोतियों की तरह गिर रहे थे, जबकि शाहरग पर किसी ने छुरी चला दी थी। वो अजियत से कराहने लगी। जैद माँ के रोने की आवाज सुनकर लाउंज में आ गया था। जब वो रो रो कर थक गई तो खुद ही खामोश हो गई। जैद उसके पैरों में लेटा ऊँघने लगा था। वो उसके गुलाबी गालों पर से आंसू चुनते हुए अपनी गुज़िश्ता जिंदगी को सोचने लगी। उसे लग रहा था कि जिंदगी में अब कोई खुशी नहीं बची। उम्मीद के जुगनू रास्ता भूल गए थे। राहों में कोई रोशनी नहीं रही थी। चहारसू अंधेरा, तारीक रात पंख फैलाए खुशियों को निकलने के लिए बेताब बैठे थे। आपने अच्छा नहीं किया अब्बास साहब,
راحت نے دبیز قالین پر ٹہلتے ہوئے تیسری مرتبہ کہا تھا۔ ہر دفعہ کی طرح اس بار بھی عباس نے فائل سے سر اٹھا کر راحت کے سرخ و سفید چہرے پر غصے کی لالی کو بغور دیکھا اور دوبارہ سے سر جھکا دیا۔ وہ بڑی اہم فائل سٹڈی کر رہے تھے۔ ان کا ذہن راحت کے ادا کیے ان 4 لفظوں میں الجھ کر رہ گیا تھا۔ تنگ آ کر انہوں نے فائل بند کی، اینک اتار کر ٹیبل پر رکھی اور اٹھ کر راحت بیگم کے قریب چلے گئے۔ ان کے کندھے پر ہاتھ کا ہلکا سا دباؤ ڈال کر انہوں نے صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ راحت لب بھینچے ہوئے صوفے پر بیٹھ گئیں۔ کیا اچھا نہیں کیا میں نے؟ تشریح کرنا پسند فرمائیں گی آپ؟ وہ نہایت ٹھنڈے مزاج کے مالک تھے، مگر اس لمحے شدید کوفت و جھنجھلاہٹ نے گھیر لیا تھا انہیں۔ راحت نے تیکھے چتونوں کے ساتھ گھورا۔ سب کچھ کر کے معصوم بن رہے ہیں آپ؟ حیدر میری اولاد ہے، بیٹا ہے وہ میرا۔ اگر میں نے اس کے متعلق کوئی فیصلہ کر لیا ہے تو کون سا گناہ سرزد ہو گیا ہے مجھ سے؟ میں حق رکھتا ہوں اس پر۔ انہوں نے بے حد ضبط سے اپنی شریک حیات کو سمجھانا چاہا تھا۔ بات حق حقوق کی نہیں، اصول کی ہے۔ میں نے شروع سے ہی چند اصول مقرر کیے تھے اور آپ بھی پابند ہیں ان اصولوں کے۔ کیا ایک ماں کے جذبات مجروح نہیں ہوئے؟ اس کے ارمانوں کا گلا نہیں گھونٹا گیا؟ میرے وجود کی نفی نہیں کی گئی؟ غم و غصے کی وجہ سے راحت کے ماتھے کی رگ مسلسل پھڑک رہی تھی۔ غصے میں ان کا بی پی شوٹ کر جاتا تھا، لہٰذا گھر میں سبھی اس بات کا خصوصی خیال رکھتے تھے کہ کچھ بھی ان کی مرضی کے خلاف نہ ہو پائے۔ آپ نے نائلہ کی شادی اپنی پسند سے کی، میں خاموش رہا۔ ثنیہ اور سمرا کے متعلق آپ کے فیصلے کو اہمیت دی گئی۔ سدرا کی منگنی بھی آپ نے اپنی مرضی سے کی، میں اس وقت بھی نہیں بولا، اگرچہ آپ کے فیصلے بہت بہترین تھے۔ اللہ کا شکر ہے میری بیٹیاں اپنے گھروں میں شاد و آباد ہیں۔ اگر میں نے بیٹے کا رشتہ اپنی پسند سے کر لیا ہے تو آپ کو فراغ دلی کا ثبوت دینا چاہیے۔ وہ رسان سے گویا ہوئے۔ راحت نے تنفر سے سر جھٹکا۔ کون سا رشتہ؟ میں نہیں مانتی اس نام نہاد بندھن کو۔ یہ کاغذ کا ٹکڑا کیا ثابت کرتا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ راحت نے خاکی لفافے کو میز پر اچھالا۔ عباس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ آپ کے ماننے یا نہ ماننے سے حقیقت بدل نہیں سکتی۔ اسکا میری بھتیجی ہے اور میرے اکلوتے بیٹے کی منکوہا۔ آپ کے انکار کرنے سے نہ اس کی حیثیت بدل سکتی ہے اور نہ ہی اہمیت میں کوئی فرق آ سکتا ہے۔ راحت ولا کہ وہ اکلوتی بہو ہے، سن رہی ہیں آپ؟ عباس نے گویا کھلا چیلنج کیا تھا۔ مارے تحیر کے حیرت کے راحت کی آنکھیں پھیل گئیں۔ ان کی ہر بات پر سر جھکانے والے نے اچانک پینترا بدلا تھا، اور وہ بھی اس لڑکی کی خاطر جس کی کوئی حیثیت سرے سے تھی ہی نہیں۔ وہ اس معمولی لڑکی کی خاطر اپنی بیوی سے جھگڑ رہے تھے۔ راحت کو اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آیا۔ آپ کس انداز میں گفتگو کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ کئی لمحے خاموش رہنے کے بعد راحت نے تیز لہجے میں کہا۔ عباس بغیر کچھ کہے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے دانستہ راحت کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ دروازہ کھلا اور پھر بند ہوا۔ راحت کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ عباس نے زندگی میں پہلی مرتبہ ان سے بلند آواز میں بات کی تھی، وہ بھی اس معمولی لڑکی کی وجہ سے جسے وہ کل رات ہی گھر لائے تھے۔ راحت کے سر پر گویا آسماں آن گرا۔ ان کے دل میں چھپی شدید نفرت ابھر کر سامنے آ گئی تھی۔ عباس نے جانتے بوجھتے حیدر کا نکاح اس لڑکی کے ساتھ کر کے انہیں گویا سلگتی بھٹی میں جھونک دیا تھا۔ راحت نے چند سال پہلے ہی ان کے کان میں یہ بات اڈیلی تھی کہ وہ حیدر کے لیے لڑکی پسند کر چکی ہیں۔ اس کی تعلیم ختم ہونے کے بعد اگلا اقدام اٹھایا جائے گا۔ ساحرہ ان کی بھانجی تھی، بے حد ذہین، خوبصورت اور چنچل سی۔ حیدر کو بھی وہ پسند تھی۔ دونوں کی بے تحاشا دوستی اور قلبی لگاؤ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں تھا۔ کلاس فیلو ہونے کے ساتھ ساتھ وہ کزنز بھی تھے۔ سٹڈی کے علاوہ بھی خوب گپ شپ رہتی تھی۔ دونوں گھرانوں کی خواتین کے درمیان بات چیت تقریباً طے تھی۔ ساحرہ بھی جانتی تھی کہ عنقریب حیدر سے اس کا گہرا تعلق بننے والا ہے، جبکہ حیدر کو بھی راحت نے اول روز سے ساحرہ کے متعلق بتا دیا تھا۔ ساحرہ خود بھی ڈھکے چھپے لفظوں میں اسے احساس دلا دیتی تھی۔ راحت نے ان دونوں کے حوالے سے بے حد خواب بن رکھے تھے۔ خاندان کی چند ایک تقاریب میں انہوں نے دبے دبے لفظوں میں اس رشتے کا اظہار کر دیا تھا تاکہ لوگ کسی قسم کی غلط فہمی کا شکار نہ ہوں، مگر چند ہی لمحوں میں ان کے سارے خواب چکنا چور ہو گئے تھے۔ وہ گویا پتھر کا بت بنی حیدر کی پشت کو گھورے جا رہی تھیں، جو لاپرواہی سے بیٹ لہراتا باہر نکل گیا تھا۔ چند دن پہلے عباس کے نام ایک رجسٹری آئی تھی۔ راحت کو اندازہ نہیں تھا کہ اس لفافے میں کیا چھپا ہے۔ جب عباس نے لفافہ وصول کر کے بےتابی سے کھولا اور اس کے اندر سے برآمد ہونے والی تحریر کو پڑھ کر وہ ساخت رہ گئے تھے۔ کچھ ہی دیر بعد انہوں نے ملازم کو گاڑی نکالنے کا اشارہ کیا۔ خود تیار ہو کر وہ تیزی سے پورچ کی طرف بڑھے۔
राहत को मुख्तसर लफ्जों में बताकर उन्होंने बाइक निकालते हैदर को आवाज दी। उसने च्युइंगम चबाते हुए बाप की जल्दबाजी को नोट किया। खिड़की के पास आकर उसने झुककर देखा। वो ब्रीफकेस खोले कुछ तलाश कर रहे थे। बाबा कहाँ जा रहे हैं? इन्हें मतलूबा चीज मिल गई थी। ब्रीफकेस को बंद करके उन्होंने पिछली सीट पर रखा, फिर ड्राइविंग सीट की तरफ इशारा करके बोले, जरा मेरे साथ आओ। बाइक की चाबी उसने बशीर की तरफ उछाली और खुद ड्राइविंग सीट संभाली। बाबा अमूमन खुद ड्राइव किया करते थे। ये गाड़ी इन्हें बेहद महबूब थी। बहुत हिफाजत से उन्होंने इसे रखा हुआ था। बकौल इनके बड़ी यादें वाबस्ता हैं इससे। वो अक्सर अम्मी के साथ मिलकर इनकी खटारा का मजाक उड़ाया करता था। जोश में आकर और कुछ गाड़ी ड्राइव करने के शौक में उसने बाबा की बात मान तो ली थी, मगर जब इस टूटे फूटे गंदे से मोहल्ले में दाखिल हुए और मुसलसल जंप लगने की वजह से उछल कूद शुरू हुई तो वो चंद मिनटों में बेजार हो गया। बाबा ये आप कहाँ चले आए हैं? उसने मुंह बताते हुए कोई 10वीं मर्तबा कहा। तब जवाबन अब्बास ने उसका कंधा नरमी से थपथपाया। बस वो रहा सामने घर। सब्ज दरवाजे के पास गाड़ी रोककर उसने कोफ्त के आलम में इस घर को देखा, जो कहीं से भी घर नहीं लग रहा था, दड़बे की तरह तंग और तारीक सा। फिर बाबा को एक बेहद कमजोर बूढ़े शख्स से गले मिलते देखकर उसकी कोफ्त दोचंद हो गई। वो बूढ़ा बार बार खांस रहा था। तख्त पर बैठी उधेड़ उम्र औरत अपने खिचड़ी ज़दा बालों को खुजाते उठी और घड़े से पानी निकाल कर ले आई। पानी पीकर सांस कदरे बहाल हुई थी। उस लागर से आदमी की शायद बीमार है, हैदर ने सोचा। इस छोटे से मकान में इतने अफराद को देखकर उसे बेतहाशा हैरत हुई। ढेरों के हिसाब से बच्चे घर घर फिरती खवातीन, कुछ दरमियानी उम्र के मर्द डेवड़ी में पड़े ऊँघ रहे थे। ये मेहमान है, रफीक का पता लेने आए हैं। खिचड़ी ज़्यादा बालों वाली औरत ने उसकी हैरत को दूर कर दिया था। कुछ देर बाद चंद और बूढ़ी औरतें चली आईं। उनके पीछे धान पान सी वजूद वाली लड़की भी नमूदार हुई। उसके चेहरे पर बौखलाहट वाजे थी, जबकि हाथ में पकड़ी ट्रे भी लरज रही थी। उसने बदरंग मेज पर ट्रे रखी। बाबा ने उठकर वालहाना अंदाज में उसे लिपटा लिया था। हैदर को एक दफा फिर झटका लगा। वो उसके बालों में हाथ फेरते हुए भराए लहजे में कुछ बुड़बुड़ाते रहे थे। हैदर को ये सीन हजम नहीं हो रहा था। जब तक वो लड़की आंसू पोंछते हुए चारपाई पर नहीं बैठी थी, वो पहलू ही बदलता रहा। बाबा उसका हाथ पकड़े ना जाने सरगोशी में क्या कह रहे थे। हैदर को अब गुस्सा आने लगा था। एक तो बाबा बोलते ही ऐसा हैं, कब से इनकी सरगोशियां बर्दाश्त कर रहा था। पता नहीं कौन से ऐसे रासो न्याज थे जो खत्म ही नहीं हो रहे थे। बाबा कब चलना है? उसने बेजारी से जमाही ली। एक तो नींद बेहद आ रही थी। शाम को उसका मैच था और अभी उसे 3-4 घंटे भरपूर नींद भी लेना थी, मगर बाबा उठने का नाम नहीं ले रहे थे। तंग आकर उसने एक दफा फिर पुकारा, बाबा किस वक्त जाना है? चलते हैं बेटे, थोड़ा सब्र करो। और बाबा के अगले अल्फाज मुंह में ही रह गए। चारपाई पर लेटे शख्स को खांसी का शदीद दौरा पड़ा था। खांसते खांसते वो बेहाल हो गया। बाबा ने उठकर उसका सीना मसलना शुरू किया। वो ऐसा ऐसा बाबा से कुछ कह रहा था। हैदर ने दूर से उसकी आंखों में ढेरों नमी को तैरते देखा। उसे कुछ अफसोस हुआ था। ना जाने बेचारे को कितनी तकलीफ है। बाबा ने उसका कमजोर हाथ थाम कर शायद तसल्ली दी थी। वो लम्हों में ही पुरसकून हो गया। पास बैठी औरत ने भी बाबा से कुछ कहा था। बाबा पुरसोच नजरों से हैदर को देखने लगे, फिर उठकर चले गए। उसने भी बाबा की पैरवी की थी। कमरे में वैसे भी घुटन और हब्स था। बरामदे में आकर उसने तवील सांस खींचा, मगर दूसरे ही पल उसका सांस हलक में ही अटक गया। बाबा क्या कह रहे थे? उसने हैरत से आंखें फाड़कर बाबा के मुरझाए चेहरे की तरफ देखा। मेरी भतीजी है अस्का, तुम निकाह कर लो उससे बेटा, शायद मेरे मरे हुए भाई को सुकून आ जाए। मैं भी किसी कदर लापरवाह हूँ। सारी जिंदगी उसकी वाहिद निशानी को पूछा तक नहीं। अगर अब भी पता ना चलता तो मैं बेखबरी में ही मारा जाता। कयामत में कैसे मुंह दिखाता अपने भाई को। फिर बाबा न जाने क्या क्या कहते रहे। उसे तो बस यहाँ से निकलने की जल्दी थी। हैदर को अंदाजा हो गया था कि बाबा उसे बगैर निकाह के जाने नहीं देंगे, लिहाजा उसने बगैर सोचे समझे इस्पात में सर हिलाया। अब्बास ने उसे सीने में भींचकर पेशानी पर बोसा दिया। उनके बेटे ने लाज रख ली थी। इस वक्त उनकी कुछ ही देर में सबको खबर हो गई। मामी जी अफ्ता खैजा किचन में मसरूफ अस्का के सर पर पहुंच गईं। उनके हाथ पैर फूल रहे थे। 13-14 साला अस्का ने हैरत से मामी के झुर्रियों ज़दा चेहरे को देखा। वो बहुत मसरूर लग रही थी। मौलवी साहब की तरफ छोटे को भेजा गया। आधे घंटे के सब्र आजमा इंतजार के बाद मौलवी साहब की शक्ल नजर आई। कुछ ही देर में निकाह की कार्रवाई शुरू हुई। मौलवी जी ने अभी दुआ के लिए हाथ भी नहीं उठाए थे कि हैदर बाप के कान में मिनमिनाया, बाबा मेरा मैच। वो बार बार घड़ी की तरफ देख रहा था। मौलवी साहब ने आमीन कहा
اور حیدر نے دروازے کی طرف دوڑ لگا دی۔ عباس اسکا کو بازو کے گھیرے میں لیے چلے آئے۔ وہ کامتی لرزتی مامی کے گلے سے لگ کر خوب تڑپ تڑپ کر روئی۔ اس گھر سے نکل کر اسے خوابوں کے محل میں جانا تھا۔ اس کی سہیلیاں حیدر کو دیکھ کر اس کی قسمت پر رشک کر رہی تھیں۔ لوگوں کے تبصرے بھی اس تک پہنچ رہے تھے۔ جس ماحول میں اس نے پرورش پائی تھی اور جس قسم کے حالات سے وہ گزر رہی تھی، ان سب نے اس کے شعور کو بے حد پختہ کر دیا تھا۔ وہ اپنی عمر سے زیادہ سمجھدار اور سنجیدہ تھی۔ کچھ مامی نے بھی کانوں میں بہت کچھ اڈیلا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ نکاح کا کیا مفہوم ہے۔ راحت ولا میں قدم رکھنے کے ساتھ ہی آنکھوں نے کچھ خواب بن لیے تھے، مگر ان کی مسافت بے حد مختصر تھی۔ پلک چپکنے کے ساتھ ہی سب کچھ ٹوٹ کر بکھر گیا۔ خوشنما خواب ریزہ ریزہ ہو گئے۔ ان کے پہنچنے سے پہلے ہی حیدر نے مختصر سارا واقعہ ماں کو منو ان کہہ سنایا تھا۔ اس کے لیے تو یہ ایک واقعہ ہی تھا۔ خود تو وہ کرکٹ کٹ پہن کر بیٹ گھماتا کلب چلا گیا تھا، مگر اپنے پیچھے ایک طوفان چھوڑ گیا تھا۔ راحت غم و غصے کی تصویر بنی، چادر میں لپٹی سہمی سی اسکا کو گھورے جا رہی تھیں۔ ان کے دل میں جو اول روز سے گرا لگی تھی وہ آخر تک نہ کھل سکی۔ انہوں نے کبھی بھی اسے قبول نہیں کیا تھا۔ لمحہ با لمحہ اس کی تذلیل کی غربت کے طعنے دیے، اس کی عزت نفس کو اپنے قدموں تلے روند کر نہ جانے کون سے جذبے کو تسکین پہنچاتی تھی۔ وہ اور رہا حیدر تو وہ شاید بھول چکا تھا کہ کسی اسکا نامی لڑکی کو اپنے ساتھ ایک بندھن میں باندھ کر لایا ہے۔ راحت کی طرح نائلہ، ثنیا اور سمرا کے انداز بھی خاصے روکھے قسم کے تھے، البتہ سدرا نہایت محبت سے ملی تھی اس سے۔ تایا جی کے علاوہ کوئی بھی کلام کرنا پسند نہیں کرتا تھا۔ وہ سارا دن کمرے میں دبکی بیٹھی رہتی، زیادہ دل گھبراتا تو کچن میں گھس جاتی۔ اسے یقین تھا کہ وہ اپنے حسن اخلاق کی وجہ سے راحت کے دل کو جیت لے گی۔ انہیں خوش کرنے کے لیے آہستہ آہستہ اسکا نے بہت سی گھریلو ذمہ داریاں اپنے کندھوں پر اٹھا لیں۔ تایا جی نے اسے اسکول داخل کروانا چاہا تو محض راحت کے خوف کی وجہ سے اس نے انکار کر دیا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ راحت کو طعنے دینے کے لیے ایک اور موضوع مل جائے۔ بی اے کرنے کے بعد حیدر نے یونیورسٹی جوائن کر لی تھی۔ ساحرہ بھی اس کے ساتھ تھی۔ ساحرہ کے گھر والوں نے حیدر کے نکاح اور اسکا کی راحت ولا آمد پر اچھا خاصا وفیلا کیا تھا، تاہم راحت کے یقین دلانے اور حیدر کی اصلی لاپرواہی رویے کو دیکھ کر انہیں اندازہ ہو گیا کہ اسکا ساحرہ کے راستے کی رکاوٹ ہرگز نہیں ہے۔ حیدر بے حد کھلنڈری طبیعت کا مالک تھا۔ 20 سال کی عمر میں اس سے کسی میچورٹی کی توقع کی بھی نہیں جا سکتی تھی۔ عباس کا ارادہ تھا کہ حیدر کی تعلیم مکمل ہونے کے فوراً بعد روایتی انداز میں اسکا کی رخصتی کر دی جائے۔ اپنی بیوی کے مزاج سے وہ اچھی طرح واقف تھے، اسی لیے وہ شدت سے منتظر تھے اس بابرکت دن کے جب راحت تو کچھ اور ہی سوچے بیٹھی تھی۔ محض اسکا کو ایذا پہنچانے اور شوہر پر اپنی ضد ثابت کرنے کے لیے وہ روزانہ ہی ساحرہ کو کسی نہ کسی بہانے بلا لیتی، اس کے لال اٹھاتی۔ وہ نخرے کر کر کے اپنی من پسند چیزوں کی فرمائش کرتی تھی۔ راحت بغیر ماتھے پر بل ڈالے اپنے ہاتھوں سے اس کے لیے کوئی نہ کوئی ڈش تیار کر کے رکھتی۔ یہی حال نائلہ آپی اور سمرا کا تھا۔ ساحرہ کو خصوصی اہمیت دے کر وہ دانستہ جتایا کرتی تھیں کہ ساحرہ ہی ان کی من پسند بھابھی ہے۔ وہ بھی گرمیوں کی سخت ترین دوپہر تھی، پسینہ گویا پانی کی طرح بہہ رہا تھا۔ اسکا گرمی سے بے حال دوپہر کا کھانا تیار کر رہی تھی۔ نائلہ آپی اور سنیا بھی آئی ہوئی تھیں۔ ان کی آمد کے فوراً بعد ساحرہ کو بھی فون کر کے بلوا لیا گیا۔ وہ سب لاؤنج میں بیٹھے خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ اسکا نے کھانا تیار کر کے برتن ٹیبل پر لگا دیے، پھر پسینہ صاف کرتے ہوئے نجمہ کو لاؤنج میں ان سب کو بلانے کے لیے بھیجا۔ حیدر کسی دوست سے ملنے کے لیے صبح سے نکلا ہوا تھا، جبکہ تایا جی لنچ کے لیے آفس سے اٹھ آئے تھے۔ وہ تایا جی کے لیے گرما گرم پھلکے اتار رہی تھی جب ساحرہ کچن میں داخل ہوئی۔ ارے نجمہ کی جگہ تم نے سنبھال لی ہے، ویسے اچھا کیا ہے۔ تم نے کھایا پیا حرام کرنے سے بہتر ہے کہ ہاتھ پیر ہلا لیے جائیں۔ جہاں سے کھاؤ تھوڑا حق بھی ادا کرو، میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ وہ معصومانہ انداز میں کہتے ہوئے اس کے پسینے سے شرابور کمر کو گھرنے لگی۔ اسکا نے آنکھوں میں امڑنے والی نمی کو صاف کرتے ہوئے ذرا سا رخ موڑ کر اسے دیکھا۔ یہ میرے تایا جی کا گھر ہے۔ اوہ، ساحرہ نے مینی خیزی سے آنکھیں پٹ پٹائیں۔ تو گویا معدے کے راستے سے گزر کر سب کے دلوں میں جگہ بنانا چاہتی ہو۔ سرخ خوبانی کو نزاکت سے اٹھاتے ہوئے وہ ایک لمحے کو رکی۔ یہ تو تمہاری بھول ہی ہے، خواہ مخواہ نچڑ رہی ہو گرمی سے۔ ان دلوں میں تیل ہرگز نہیں، تم خالہ کے دل اور نگاہ میں کبھی نہیں اتر سکتی۔ ساحرہ نے تمسخر اڑایا اور پھر اونچی ہیل سے ٹک ٹک کرتی باہر نکل گئی۔ تایا جی آواز دے رہے تھے۔ وہ نم پلکوں کو صاف کرتی ٹیبل تک آ گئی۔ اسے دیکھ کر راحت کی پیشانی شگن آلود ہو گئی۔
वो घबराती हुई ताया जी के बराबर रखी कुर्सी पर बैठ गई। नायला आपी और साहिरा आपस में कुछ बातचीत कर रही थीं, जबकि सनिया खाने की तरफ मुतवज्जो थी। ताया जी थोड़ी थोड़ी देर बाद उसकी प्लेट में कुछ न कुछ डाल रहे थे। अज़का के हलक से कुछ भी नहीं उतर रहा था। राहत की मुसलसल चुभती नजरों ने उसकी भूख को मिनटों में मिटा दिया। वो बेदिली से चावलों की प्लेट में चम्मच चलाने लगी थी। उसी पल गेट पर मखसूस हॉर्न बजा और हैदर आंधी तूफान की तरह दाखिल हुआ। गर्मी की हिद्दत से उसकी सुर्ख और सफ़ेद रंगत तमतमा रही थी। उसने जोरदार आवाज में सलाम झाड़ा और टेबल का जायजा लेकर चम्मच प्लेट पकड़ ली। ये क्या बेहूदगी है हैदर, आराम से बैठकर खाना खाओ। राहत ने उसे जल्दी जल्दी प्लेट में चावल डालते टोका। हैदर ने गिलास उठाया और लबों से लगा लिया। कहाँ है बेहूदगी? उसने सरत से दाएं बाएं देखकर बेहूदगी को तलाशना चाहा। राहत ने कड़ी नजरों से उसकी हरकत को मुलाहिजा किया, जबकि साहिरा और नायला आपी ने बेअख्तियार कहका लगाया। अस्का हनूज सर झुकाए चावलों को टोंग रही थी। तुम फिर आ गई? साहिरा की सुरीली हंसी को सुनकर हैदर ने मुस्नुई हैरत का इजहार किया। साहिरा के मुस्कुराते लब सिमट गए। घर में खाना नहीं मिलता तुम्हें, या फिर कुक छुट्टी पर चला गया है? उसने साहिरा को इश्तियाल दिलाने की कोशिश की थी। राहत ने उसका मखरूती उंगलियों वाला हाथ पकड़कर दोबारा बिठाया और हैदर को एक दफा फिर घूरा। खामोशी से खाना खाओ। अब्बास ने भी उसे घुरका। वो शराफत से प्लेट पर झुक गया। खाने के बाद वो सब लाउंज में चले गए थे, जबकि साहिरा को हैदर अपने कमरे में ले गया था नया म्यूजिक सिस्टम दिखाने के लिए। अज़का बेदिली से बर्तन उठाने लगी थी। काम से फरागत के बाद वो बरामदे में आकर बैठ गई। तेज धूप अगरचे आंखों में चुभ रही थी, मगर वो ढीठों की तरह बैठी रही। थोड़ी देर बाद नजमा भी हाथ पहुंचती आ गई। नजमा काफी बातूनी थी। अपनी मंगनी का किस्सा चटपटे अंदाज में सुनाकर अब वो अब्बा और अम्मा के ताज़ा तरीन झगड़े का अहवाल सुनाने लगी थी। अज़का भी तकलीफ दे सोचों को झटक कर उसकी तरफ मुतवज्जो हो गई। राहत ने इन्हें खुशगपियां करते हुए देखा तो नजमा को झिड़क कर उसके क्वार्टर भेज दिया, जबकि अस्का को ऊपर वाले पोर्शन की सफाई पर लगा दिया। वो सीढ़ियां चढ़ रही थी जब साहिरा की आवाज ने उसके कदमों को जकड़ लिया। खाला जानी, ये लड़की है बड़े काम की, किसी दिन हमारी तरफ भेज दीजिएगा, लॉन की थोड़ी कांट छांट करवा लेंगे इसी से। उसने अस्का की तरफ रुख करके बुलंद आवाज में कहा था। अस्का ने राहत का जवाब नहीं सुना। वो डुबडुबाई नजरों से कारपेटेड सीढ़ियां चढ़ने लगी थी। आखिर रोने के लिए तन्हा कोना भी चाहिए था। मास्टर्स करने के बाद हैदर को बड़ी अच्छी जॉब की ऑफर हुई थी। अब्बास भी गोया उसी दिन का इंतजार कर रहे थे। राहत का मूड कदरे बेहतर देख उन्होंने अपनी दिली ख्वाहिश का इजहार किया था। कई लम्हे राहत पुरसोच नजरों से उनके पुरउम्मीद चेहरे को देखती रही। वो बेहद अक्लमंद खातून थी, जानती थी कि किस मौका पर कौन सी बात करना मुनासिब है। अपनी बहन से उन्होंने मशवरा कर लिया था। उनकी बेटियां और खसूसन हैदर भी तकरीबन राजी था। रहे अब्बास तो उन्हें मनाना कौन सा मुश्किल काम था। राहत खुद भी मुनासिब मौके की तलाश में थी, जो कि अब्बास ने खुद ही फ्राहम कर दिया था। अब्बास, हम पढ़े लिखे बाशऊर हैं। पुराने वक्त गुजर गए हैं जब बच्चों के साथ जोर ज़बरदस्ती कर ली जाती थी, मगर अब ऐसा नहीं है। बच्चे खुद अपने बारे में फैसले करने के काबिल हो चुके हैं। खुद ही सोचिए, आपका हैदर माशाल्लाह पढ़ा लिखा है। उसका एकेडमिक रिकॉर्ड नज़रअंदाज किए जाने वाला नहीं। हाल ही में उसने तालीम मुकम्मल करके अमली ज़िंदगी में कदम रखा है। क्या ये उसके साथ ज्यादती नहीं कि एक अंडर मैट्रिक लड़की को उसके साथ नथी कर दिया जाए और वो सारी जिंदगी एक गवार जाहिल के साथ नाखुशगवार जिंदगी गुजारे? राहत ने बहुत सोच विचार के साथ साहिरा का बताया हुआ पहला पत्ता फेंका था, मगर हैदर ने मुकम्मल रजामंदी के साथ निकाह किया था। अब्बास ने इस तरारी कैफियत में खड़े होते हुए कहा। उनके चेहरे पर परेशानी के साए फैल चुके थे। हैदर ने आपकी ख्वाहिश का एहतराम किया था। उस वक्त आप उसकी चाहत का ख्याल रखें। याद रहे कि हैदर साहिरा से मोहब्बत करता है और मैं अपने इकलौते बेटे को आपके फजूल फैसले की भेंट नहीं चढ़ाऊंगी। राहत ने गुफ्तगू को समेटना चाहा। वो अपने फैसले से अब्बास को आगाह कर चुकी थी। उनका मकसद बस यही था। तुम क्या चाहती हो? वह आजर्दगी से कहते हुए कुर्सी पर बैठ गए। राहत ने उनके चेहरे पर फैली रंजीदगी को बगौर पढ़ा। मेरे चाहने ना चाहने से क्या फर्क पड़ता है? उन्होंने पहलू बचाया। असल मसला तो हैदर का है। उसने रात को मुझसे बात की है कि वो साहिरा से शादी करना चाहता है। राहत ने अपने कंधों का बोझ हल्का किया। अब वो मुतमईन हो चुकी थी। अस्का का क्या होगा? और ये उसके साथ ज्यादती नहीं? और फिर मेरा ज़मीर ये गवारा नहीं करता कि मैं अपनी भतीजी के साथ ये जुल्म करूं। राहत, तुम हैदर को समझाओ। वो भराई आवाज में गोया हुए। राहत ने खशमगी नजरों से उनकी अर्क आलूद पेशानी को देखा। वो आहिस्ता आहिस्ता सीना मसल रहे थे।
حیدر کہہ رہا تھا کہ بابا نہ مانے، کروں گا تو میں اپنی مرضی ہی۔ انہوں نے جھوٹ کا سہارا لیا۔ جانتے تو ہیں آپ کے کس قدر ضدی طبیعت کا مالک ہے، مزاج کے خلاف کچھ برداشت نہیں کر سکتا وہ۔ عباس نے بے یقینی سے راحت کی آنکھوں میں دیکھا۔ انہوں نے سرحد سے نظریں چرائی تھیں۔ حیدر نے کہا ہے وہ آہستگی سے بڑبڑائے، میں خود بات کروں گا اس سے۔ عباس نے گویا ایک فیصلہ کیا اور پھر اٹھ کر بیڈ کی طرف بڑھے۔ دراز سے شیشی نکال کر چند ٹیبلٹ زبان کے نیچے رکھیں۔ راحت کندھے اچکا کر اٹھ گئی تھی۔ ان کا ذہن تیزی سے منصوبہ بنا رہا تھا اور ساحرہ بھی اس میں شریک تھی۔ وہ ہر قدم اس کے مشورے سے اٹھاتی تھیں۔ اب بھی انہوں نے ساحرہ کو مکمل رپورٹ دی۔ ساحرہ نے انہیں اطمینان دلایا تھا کہ وہ خود ہی حیدر سے نپٹ لے گی۔ راحت کی بہن فاخرہ اگرچہ راضی نہیں تھی مگر ساحرہ کی ضد کی وجہ سے مجبور ہو گئی تھیں۔ انہیں ازکا سے دلی ہمدردی محسوس ہوتی تھی۔ یہ کم گو سی لڑکی انہیں بے حد پسند تھی۔ اب بھی بیٹی کا معاملہ نہ ہوتا تو وہ ہرگز بھی راحت کی بات نہ مانتی، مگر اس وقت وہ بھی بے بس تھیں کیونکہ ساحرہ نے انہیں اچھا خاصا دھمکا دیا تھا۔ وہ حیدر کو بچپن سے چاہتی تھی اور اس کے علاوہ کسی اور کا تصور بھی اس کے لیے محال تھا۔ عباس کی طبیعت کچھ بہتر نہیں تھی، لہٰذا وہ جلدی ہی سو گئے۔ صبح معمول کے مطابق اٹھے تھے کہ حیدر چلا آیا۔ انہوں نے بھی سوچ لیا تھا کہ حیدر سے ابھی بات کر لی جائے، لیکن ان کے کچھ کہنے سے پہلے ہی وہ سر جھکائے اپنی پسند بتا کر باہر نکل گیا تھا۔ وہ گمسم سے وہیں کھڑے رہ گئے۔ حیدر کے اس طرح رنگ بدلنے نے ان کو بے حد شوق پہنچایا تھا۔ ان کا تنفس تیز سے چلنے لگا تھا اور بائیں جانب شدید ٹیس اٹھنے لگیں۔ وہ نڈھال سے کارپٹ پر گر گئے۔ راحت فتح مندی سے سرشار بیڈ روم میں آئیں تو عباس کو کارپٹ پر اوندھے منہ پڑے دیکھ کر ان کے اوسان خطا ہو گئے تھے۔ فوراً فون کر کے حیدر کو بلایا۔ بھاگم بھاگ انہیں ہسپتال لے جایا گیا۔ ان کی صحت یابی کے لیے دعائیں مانگتی وہ مسلسل رو رہی تھی۔ 22 گھنٹوں کے صبر آزما انتظار کے بعد عباس نے آنکھیں کھولیں تو راحت کا نڈھال سا چہرہ نظر آیا۔ عباس نے کرب سے آنکھیں دوبارہ موند دیں۔ ساری زندگی انہوں نے راحت کے کسی فیصلے کے سامنے سر نہیں اٹھایا تھا، ہمیشہ وہی کیا جو وہ چاہتی تھیں، ان کی ہر جائز و ناجائز خواہش کا احترام کیا۔ اذیت سے سوچتے ہوئے انہیں ازکا کا خیال آیا، اس کا اداس ویران چہرہ، سوال کرتی نگاہیں۔ انہوں نے بامشکل آنکھیں کھولیں تو درد کی تیز لہر سی اٹھی تھی۔ میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکا بیٹی، مجھے معاف کر دینا۔ 2 آنسو لڑکتے ہوئے چپکے سے بالوں میں جذب ہو گئے تھے۔ میرے جیسے کمزور مرد بھلا کر بھی کیا سکتے ہیں؟ بہت پہلے کے چند ایک مناظر یاد آتے تھے انہیں، ماں کی التجائیں، بھائی کا رونا بلکنا اور راحت کی کشش۔ انہوں نے بوسیدہ زندگی کے اس باب کو بند کر دیا تھا ہمیشہ کے لیے۔ میں نے کیا کھویا کیا پایا؟ ان کی سانسیں اکھڑنے لگی تھیں۔ ڈاکٹرز کے پورے عملے نے انہیں ایک دفعہ پھر گھیر لیا مگر اکھڑی سانسیں ہموار نہیں ہو سکی تھیں۔ چند لمحوں بعد مشینیں بے جان ہو گئیں۔ ڈاکٹرز مایوس باہر نکلنے لگے۔ راحت کی دعائیں ادھوری رہ گئیں۔ وہ فرش پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ حیدر نے آنسو صاف کرتے ہوئے بہنوں کو اطلاع دی۔ روتے بلکتے وہ بابا کے بے جان وجود کو گھر لے آئے تھے۔ راحت غش کھا کر گر پڑی۔ جب انہیں ہوش آیا تو عباس کو ان کی آخری آرام گاہ تک پہنچا دیا گیا تھا۔ مہمانوں سے گھر بھرا ہوا تھا۔ صدمے سے نڈھال ازکا بھاگ بھاگ کر ہلکان ہو رہی تھی۔ اس کا تو سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ روتے بلکتے وہ مختلف کام انجام دے رہی تھی۔ ایسا ایسا مہمان جانے لگے۔ راحت نے بھی زندگی کے معاملات میں حصہ لینا شروع کر دیا۔ گھر کی فضا بے حد سوگوار تھی۔ انہی دنوں سدرا کے سسرال والوں نے شادی کی تاریخ طے کر دی۔ راحت نے سادگی کے ساتھ شادی کے انتظامات کروائے۔ 40ویں کے بعد ہی سادگی سے نکاح ہوا اور اس سے اگلے روز وہ شوہر کے پاس لندن چلی گئی۔ ساحرہ نے مستقل ادھر ہی ڈیرا ڈال رکھا تھا، ہر وقت راحت کے ساتھ چپکی رہتی۔ ازکا اپنے دھیان میں معمول کے کام نپٹا کر کمرے میں گھس جاتی۔ وہ جان گئی تھی کہ اس چھت تلے اگر رہنا ہے تو لبوں پر سینہ اور خواہشوں کا گلا گھونٹنا ہوگا۔ راحت کے حکم کے مطابق وہ صرف کام کے لیے ہی اپنے کمرے سے نکلتی تھی۔ حیدر اگر گھر پہ ہوتا تو وہ ازکا کو ہمیشہ ادھر ادھر کر دیتی تھی۔ 6 ماہ کے مختصر عرصے میں ساحرہ نہایت دھوم دھام سے اس گھر میں ہمیشہ کے لیے آ گئی تھی۔ راحت نے اپنے سارے ارمان جی بھر کر پورے کیے۔ ہر فنکشن نہایت بہترین تھا۔ ساحرہ نے آتے ہی سب سے پہلے ازکا سے ملاقات کرنے کا ارادہ ظاہر کیا۔ وہ اپنا دلکش روپ اسے دکھانا چاہتی تھی یا پھر ازکا کو یہ جتلانا تھا کہ وہ ہی حیدر کی من پسند بیوی ہے۔ ازکا پتھر سی بنی مورت نہیں تھی کہ اس پر کوئی اثر ہی نہ ہوتا۔ رات کی تاریکیوں میں جی بھر کر رونے اور دل کا غبار نکالنے کے بعد صبح وہ بے حد لاپرواہ نظر آتی۔ ایسا ایسا وہ ساحرہ کے مزاج کو سمجھنے لگی تھی۔ وہ جان گئی تھی کہ ساحرہ اسے جلانے تڑپانے کے لیے بعض نازیب حرکت کرتی ہے،
لہٰذا اس نے خود پر خول چڑھا لیا، مگر کبھی کبھی یہ خول چٹک جاتا تھا، خصوصاً جب وہ حیدر کے ساتھ ہوتی تھی۔ صبح صبح وہ بیڈ روم کا دروازہ کھول دیتی تھی تاکہ اس کی کھنکتی ہنسی ازکا کے کانوں تک پہنچ سکے۔ اکثر اپنی سہیلیوں سے گفتگو کرتے ہوئے وہ حیدر کی بے تابیوں کی داستان سنانے لگتی۔ اسے ہمیشہ ساحرہ پر رشک آتا تھا۔ وہ ان چند لوگوں میں سے تھی جو چاہے جانے کے لیے بنے ہوتے ہیں۔ ماں باپ کی لاڈلی، ساس کی چہیتی، نندوں کی دلاری اور شوہر کی من چاہی، اسے سب کی محبتیں بے دریغ ملی تھیں۔ اسے تو مغرور ہونا ہی تھا۔ جبکہ ازکا نے آنکھ کھولی تو ماں نہیں تھی، لڑکپن گزرا تو باپ کا سایہ اٹھ گیا، ماموں مامی نے ہی آسرا دیا تھا۔ ان کی محبت ہی اس کی کل کائنات تھی، مگر ماموں کی طویل بیماری، راحیلہ بھابھی کے روزانہ کے جاہلانہ جھگڑوں نے انہیں سخت پریشان کر رکھا تھا۔ وہ جلد از جلد اسے مضبوط ہاتھوں میں دینا چاہتے تھے۔ مامی کے رشتے کے بھائی نے ہی ازکا کے تایا کے متعلق بتایا تھا۔ اسے بھی پہلی مرتبہ کسی قریبی عزیز کے بارے میں پتہ چلا تھا۔ تایا جی کی شفیق صورت دیکھ کر اسے اپنے بابا یاد آ گئے تھے۔ ان کے سینے سے لگ کر ساری محرومیاں بھول گئی تھی۔ وہ ان کے جانے کے بعد سچ مچ کڑی دھوپ کا گما ہوا تھا۔ اسے جس کے ساتھ اتنا مضبوط تعلق تھا، وہ سدا کا لاپرواہ اسے لا کر بھول چکا تھا۔ یقیناً اسے نہ حق لینا آیا تھا اور نہ حق وصول کرنے کے لیے جھگڑنا۔ وہ اول روز کی طرح اب بھی راحت کو دیکھ کر تھر تھر کانپنے لگتی تھی۔ اگر حیدر کبھی اچانک سامنے آ جاتا تو وہ کونوں خدروں میں چھپنے لگتی تھی۔ وہ اونچی آواز میں بولتا تو ازکا سہم کر کمرے میں دبک جاتی۔ اگر اس کے مزاج کے خلاف کوئی بات ہو جاتی تو وہ زمین آسماں ایک کر دیتا۔ نجمہ کانپتی لرزتی ادھر ادھر بھاگنے لگتی۔ ازکا کے ہاتھ پیر پھول جاتے۔ بس ایک ساحرہ، واحد ہستی جو اس کے غصے کو کبھی خاطر میں نہیں لاتی تھی، یا پھر حیدر کو اس پر غصہ ہی نہیں آتا تھا۔ شروع سے ہی ازکا تایا جی اور حیدر کے کپڑے دھو کر پریس کر کے ہینگ کر دیا کرتی تھی۔ ان دونوں کے جوتے پالش کر کے شوز ریک میں سجا دیتی۔ البتہ کریڈٹ سارا راحت بیگم کے حصے میں چلا جاتا تھا، جن کے سلیقے کے سارے خاندان میں دھوم تھی، اور اب ان کی بھانجی نے ان کا تخت سنبھال لیا تھا۔ صبح کے وقت حیدر اور ساحرہ ایک ہنگامہ مچائے رکھتے تھے۔ حیدر آفس جلدی پہنچنے کے لیے شور مچاتا، جبکہ ساحرہ یہ ثابت کرنے پر تلی ہوتی تھی کہ سارا گھر اس نے سنبھال رکھا ہے۔ ہاتھوں سے زیادہ زبان چلتی تھی اس کی، بھاگتی دوڑتی کبھی حیدر کی پسند معلوم کر رہی ہے، کبھی راحت کو پرہیزی ناشتہ پہنچا رہی ہے، ساتھ وہ ازکا کو بھی خوب دوڑاتی تھی۔ ازکا پیاز کاٹ دو آملیٹ کے لیے، وہ آٹا گوندھ کر ہٹتی تو نیا حکم جاری ہو جاتا۔ اتنے میں ساحرہ برتن لگانے شروع کر دیتی۔ ازکا ملک شیک بنا کر جگ میں ڈالتی اور ساحرہ کمال مہارت سے ٹرے میں سجا کر حیدر کو بیڈ روم میں دے آتی۔ وہ کچن میں برتنوں کے ساتھ الجھ رہی ہوتی اور راحت کی بڑبڑاہٹیں عروج پر پہنچ جاتی۔ زندگی اسی طرح اپنی ڈگر پر رواں دواں تھی۔ وقت اپنی چال روانی سے چل رہا تھا۔ ازکا نے اب تو انگلیوں پر حساب لگانا بھی چھوڑ دیا تھا۔ حیدر کبھی کبھار اسے کاموں میں الجھا دیکھ کر ٹھٹک جاتا تھا۔ وہ جان کر بھی انجان بن جاتی۔ وقت کے ساتھ ساتھ سب میں تبدیلیاں آ جاتی ہیں، مگر راحت اور ساحرہ اول روز کی طرح تھیں، مغرور اور خود پسند۔ ساحرہ کی شادی کو 6 سال ہو گئے تھے، پر ابھی تک اس کی گود خالی تھی۔ راحت کو بھی فکر نے گھیر لیا تھا۔ لوگوں کے دبے دبے تبصرے ازکا کے کانوں تک بھی پہنچ رہے تھے۔ ساحرہ بھی فکر مند رہنے لگی تھی۔ ہر طرف سے مایوس ہو کر ساحرہ نے نئی چال چلی۔ راحت بھی اس کی ہمنوا تھی۔ دراصل ساحرہ کو حیدر کے بدل جانے کا وہم ہو گیا تھا۔ اولاد ہی پیروں کی زنجیر ہوتی ہے۔ اس کی سہیلی کے ساتھ ایسا حادثہ ہو چکا تھا جس نے اسے صحیح معنوں میں پریشان کر دیا تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ حیدر بھی اس کے ساتھ اس قسم کا کھیل کھیلے۔ ساحرہ کو یقین تھا کہ اس کا یہ عمل اعلیٰ ظرفی اور وسیع دل ہونے کا ثبوت بن جائے گا، لوگوں کی واہ واہ اور خاندان بھر کی شاباشی، اور سب سے بڑھ کر راحت کی مکمل خوشنودی حاصل ہو جائے گی۔ ساحرہ کی فیملی کے علاوہ کسی اور کو حیدر اور ازکا کے نکاح کی خبر نہیں تھی۔ اس بات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے حیدر اور ازکا کی شادی کا اعلان کر دیا۔ پورے خاندان میں گویا بھونچال آ گیا تھا۔ سب بے حد حیران تھے، جبکہ ساحرہ کو اصل پریشانی نے اس وقت جکڑا تھا جب اس نے حیدر سے ذکر کیا، اور اس نے خاموشی سے سر جھکا کر اپنی رضامندی کا اظہار کر دیا۔ وہ حیدر کے رویے کو جان نہیں پائی تھی، مگر اگلے بہت سے دنوں نے ثابت کر دیا تھا کہ اگر ساحرہ یہ قدم نہ اٹھاتی تو وہ پھر بھی ازکا کو بیوی کا درجہ دینے والا تھا۔ رہی ازکا تو اس کا سکہ ابھی تک نہیں ٹوٹا تھا۔ 2 ماہ گزر جانے کے بعد بھی وہ ابھی تک بے یقین تھی۔ کہاں تو راحت اور ساحرہ سرے سے اس کے وجود کو تسلیم کرنے سے انکاری تھیں، اور کہاں پل ہی پل میں انہوں نے اس کے مقام کا خود ہی تعین کر دیا۔
شروع شروع میں حیدر قدرے اکھڑا اکھڑا ہی رہا تھا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ اس کے رویے میں تبدیلی آ گئی، اور جب اسے باپ بننے کی خوشخبری ملی تو راحت ویلا میں گویا خوشیوں کی بارات اتر آئی۔ راحت کا موڈ بھی بہت بہتر ہو گیا تھا، جبکہ ساحرہ اب اکھڑی اکھڑی رہنے لگی تھی۔ اسے دیکھتے ہی تنفر سے رخ بدل جاتی، وہ زیادہ تر اپنے کمرے میں بند رہنے لگی تھی۔ ازکا وجہ جانتی تھی کہ یہ سب اس وجود کے مرہون منت ہے جس نے ابھی اس دنیا میں آنکھ نہیں کھولی تھی۔ ساحرہ کی نظریں بے حد چبھنے والی کٹیلی ہوتی تھیں، کبھی کبھی اسے اس کی براؤن چمکیلی آنکھوں سے وحشت ہونے لگتی۔ اس نے 9 سال اس گھر میں کسی تیسرے درجے کے ملازم کی طرح گزارے تھے۔ حیدر کی منقوہ ہونے کے باوجود اس نے 9 سال حیدر کو دوسرے کنارے پر کھڑے دیکھا اور برداشت بھی کیا، جبکہ ساحرہ کا ضبط تو مہینوں میں ہی جواب دے گیا تھا۔ ساحرہ نے حیدر پر احسان کیا تھا اور وہ راحت بیگم وقتاً فوقتاً اسے جتاتی رہتی تھیں۔ یہ احسان ازکا کے وجود پر بھی کیا گیا تھا، اسے فرش سے عرش پر بٹھایا گیا، حیثیت سے بڑھ کر ملا، یہ راحت کا فرمان تھا جسے سننا ازکا کی مجبوری تھی۔ حیدر خود بھی جانتا تھا کہ ساحرہ ان دنوں کس کرب سے گزر رہی ہے۔ اپنی محبت کا یوں بٹوارا کرنا بہت بڑے ظرف کی بات تھی، اور ساحرہ کا ظرف کتنا وسیع ہے اس کا علم صرف ازکا کو تھا۔ حیدر کے جانے کے بعد وہ بھوکی شیرنی کی طرح اس کے ارد گرد چکراتی رہتی اور زبان سے شعلے برساتی۔ راحت نے کبھی ساحرہ کو نہیں روکا تھا، بلکہ وہ خود بھی ایسی کوئی نہ کوئی بات ضرور کر دیا کرتی تھیں جس سے اسے تکلیف پہنچتی رہتی۔ جب اس نے جڑواں بچوں کو جنم دیا تو راحت بیگم نے زید کو ہاتھوں میں لے کر ساحرہ کی گود میں ڈال دیا تھا۔ اس وقت ساحرہ نے صاف انکار کر دیا تھا، وہ کیوں کر ازکا کے بچے کو گود میں لیتی اور پالتی پوستی۔ اپنے انکار کو اس نے بڑے میٹھے لفظوں میں ڈبو کر پیش کیا تھا، یہ تو بہت چھوٹا ہے، ابھی اسے فی الحال ماں کی ضرورت ہے۔ راحت نے اسے ساتھ لپٹا کر چوما، وہ اس کی آزردگی محسوس کر چکی تھی۔ گھر آ کر ایک دفعہ پھر روٹین لائف شروع ہو گئی۔ راحت کی طبیعت اگرچہ ٹھیک نہیں رہتی تھی، مگر پھر بھی وہ دونوں بچوں کو اٹھائے رکھتی، ازکا کو کم ہی بچوں کے قریب آنے دیتی تھیں۔ وہ جب بچوں کو فیڈ کروانا ہوتا تو وہ اسے آواز دے لیتی، اس کے بعد ازکا کاموں میں مصروف ہو جاتی اور راحت انہیں اپنے کمرے میں لے جاتی تھیں اور وہ دل محسوس کر رہ جاتی۔ اچانک موسم کی تبدیلی کی وجہ سے دونوں بچے بیمار ہو گئے تو مجبوراً راحت نے بچوں کو اس کے حوالے کر دیا۔ وہ تو ترس کر رہ گئی تھی بچوں کے لیے۔ جوں جوں وہ دونوں بڑے ہو رہے تھے، ماں کا لمس پہچاننے لگے تھے، خود ہی اوپری گود کو محسوس کر کے چلانا شروع کر دیتے۔ راحت انہیں پچکارتی ہی رہ جاتی، مگر جوں ہی اٹھاتی دونوں کا بھمپو آن ہو جاتا، اس لیے راحت کا موڈ خراب رہنے لگا تھا۔ بچوں کے رونے کی آواز انہیں ناگوار گزرنے لگتی۔ اس دن بھی وہ دیا کو تخت پر لٹا کر دودھ لینے چلی گئی تھی۔ واپس آئی تو راحت کا تخت گیلا ہو چکا تھا۔ انہوں نے غصے سے چند ماہ کی بچی کو چپت رسید کی۔ دیا نے رونا شروع کر دیا اور راحت کا پارا بھی چڑھ گیا۔ آفتی طوطے ہیں یہ بچے، رینی ختم نہیں ہوتی ان کی۔ شور اور گندگی ان کی نفاست پسند طبیعت پر گراں گزرتی تھی، اور کچھ ساحرہ بھی انہیں بھڑکانے لگی تھی۔ وہ ذرا ذرا سی باتوں کو طول دے کر ہنگامہ مچا دیتی تھی اور پھر معصومیت کا ڈھونگ رچا کر رونا چلانا شروع کر دیتی۔ بچوں کی پہلی اور دوسری سالگرہ انہی ڈراموں کی نظر ہو گئی۔ انہی خشک اور ریکھے پھیکے دنوں میں ساحرہ نے اس کے ساتھ شدید جھگڑا کیا۔ ہمیشہ کی طرح چپ رہنے کے بجائے اس نے ساحرہ کو 2 ٹوک جواب دے کر گویا بھڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈال دیا تھا۔ راحت کو بھی ازکا کا بولنا پسند نہیں آیا۔ انہوں نے حیدر کو فون کر کے بلایا۔ اس کے آنے سے پہلے ہی ساحرہ روتی دھوتی میکے چلی گئی تھی۔ راحت کے تن بدن میں آگ لگی ہوئی تھی، لاڈلی بھانجی کے آنسو دل پر گر رہے تھے۔ لے جاؤ اسے میری نظروں سے دور، ورنہ کچھ کر لوں گی میں، وہ اپنی تعلیم بھلائے جاہل عورتوں کی طرح واویلا کرنے لگی تھیں۔ حیدر نے بھی پہلی مرتبہ اس پر چڑھائی کرنے کے بجائے کچھ اور سوچا اور پھر اسے بیگ تیار کرنے کا حکم دے کر باہر نکل گیا۔ ازکا خاموشی سے چند ضرورت کی اشیاء بیگ میں رکھ کر بچوں کو لیے اس کے پیچھے جا رہی تھی جب راحت کی آواز نے اس کے قدم روک دیے۔ اب جا رہی ہو تو اس گھر میں آنے کی ضرورت نہیں، تمہارے لیے اس گھر کے دروازے بند ہو چکے ہیں۔ حیدر اسے مامی کی طرف چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ ہفتے تک اس نے فلیٹ کا بندوبست کر کے ضروری سامان ڈالا اور پھر اسے لینے چلا آیا۔ اس نے چھوٹے سے فلیٹ میں نہیں گویا جنت میں قدم رکھے تھے۔ اپنا گھر یہ احساس ہی بڑا دل نشیں تھا۔ وہ ساری تھکن، محرومیاں، اذیتیں بھلائے اپنے گھر کو سنوارنے میں مشغول ہو گئی۔ بچے، گھر اور پھر حیدر، آنکھوں نے پہلی مرتبہ کچھ رنگوں اور خوابوں کو محسوس کیا تھا۔ راحت کو جب فلیٹ کے متعلق خبر ہوئی تو کافی دیر ہو چکی تھی۔ انہوں نے حیدر سے باز پرس کی تو وہ لاپرواہی سے بولا، آپ ہی نے تو کہا تھا کہ میری نظروں سے دور لے جاؤ اسے، اب ظاہر ہے مجھے کچھ نہ کچھ بندوبست تو کرنا ہی تھا۔ ساحرہ اور راحت کی تدبیریں الٹ گئی تھیں۔
اس نے یہ سب کچھ اس لیے کیا تھا کہ حیدر اسکا کو چھوڑ دے، چونکہ مقصد تو پورا ہو چکا تھا۔ حیدر کو اولاد چاہیے تھی، سو مل گئی۔ اب وہ اسکا کو نکلوانا چاہتی تھی، مگر ایسا ہوا نہیں تھا۔ اسکا کو مطمئن دیکھ کر اس کا حسد نفرت میں بدلنے لگا تھا۔ بچے، گھر، شوہر، وہ جاہل ان پڑھ عورت کس قدر مکمل تھی، جبکہ وہ خود کیا تھی، ایک خوبصورت چمکتا دمکتا ڈیکوریشن پیس۔ سو اس نے اسکا کے سکون میں سخت نوکیلا پتھر پھینک کر سب کچھ منتشر کر دیا تھا۔ گھر آ کر ساحرہ نے بھرپور نیند لی تھی۔ 2-3 گھنٹے سونے کے بعد اس وقت وہ فریش تھی۔ وہ نہا کر باہر نکلی تو فون بجنے لگا تھا۔ دوسری طرف اس کی سہیلی سمن تھی۔ کافی دیر اس سے گپ شپ لگانے کے بعد اس نے فون رکھ کر اپنا جائزہ لیا۔ جدید تراش فراش کا خوبصورت سوٹ اس کے سراپے پر سج گیا تھا۔ وہ آئینے کے سامنے سے ہٹی تو دیا پر نظر پڑی۔ ایک جاندار مسکراہٹ نے اس کے لبوں کو چھوا۔ وہ دیا کے قریب بیڈ پر لیٹ کر اس کے من موہنے سے نقوش دیکھنے لگی۔ خوبصورت ناک، چھوٹا سا دہانہ، لمبی لمبی سنہری پلکیں، اس کے نقوش حیدر سے بے حد ملتے تھے۔ دیا کا انتخاب اس نے اسی لیے ہی کیا تھا، ورنہ زید میں اسکا کا عکس دیکھ دیکھ کر اس کا بی پی شوٹ کر جاتا تھا۔ دیا جب اٹھی تو ایک دفعہ پھر مما مما کی گردان شروع کر دی تھی۔ اس نے تنگ آ کر ہولے سے جھنجھوڑا تھا اسے۔ میں بھی ماں ہوں تمہاری۔ نہیں، آپ نہیں مما۔ ہاتھ پاؤں مارتے ہوئے اس نے چلانا شروع کر دیا تھا۔ ساحرہ نے نجمہ کو آواز دے کر دودھ کی بوتل منگوائی اور اس کے لبوں سے لگا دی۔ شام کو حیدر آیا تو دیا اسے دیکھ کر کھل اٹھی۔ ساحرہ آئس کریم باؤل میں نکال کر اسے کھلا رہی تھی اور وہ نخرے کر کر کے کھا رہی تھی، بلکہ زیادہ منہ اور ہاتھوں پر مل رہی تھی۔ ارے یہ کون ہے کارٹون؟ حیدر نے کوٹ پھینک کر دیا کو اٹھا دیا۔ کدھر کارٹون؟ اس نے آئس کریم سے لت پت ہاتھ حیدر کے منہ پر رکھا۔ یہ ہے۔ حیدر نے اس کے گال پر بوسہ دیا۔ میں کارٹون؟ وہ کھلکھلائی۔ حیدر اسے گدگدانے لگا۔ وہ بھی باپ سے کافی اٹیچ تھی۔ فریش ہو کر اس نے جوس پیا اور پھر ماں کو سلام کرنے ان کے بیڈ روم میں چلا گیا۔ ساحرہ نے دیا کے کپڑے چینج کیے تھے۔ حیدر جب آیا تو پنک فراک پہنے گڑیا کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ اس نے محبت پاش نظروں سے بیٹی کے چہرے کو دیکھا۔ اسے اچانک پاپا کی بہت یاد آئی تھی۔ وہ برسات کی ایک خوبصورت شام تھی۔ ان دنوں اس نے نیا نیا کالج جوائن کیا تھا۔ لان میں کرکٹ کھیلتے ہوئے اچانک زوردار شاٹ لگا تھا اور بال اڑتے ہوئے سدرا کے ماتھے پر جا لگی تھی۔ وہ چیختی ہوئی گھاس پر دوزانوں بیٹھ کر رونے لگی تھی، جبکہ حیدر نے بیٹ پھینک کر ہنسنا شروع کر دیا۔ سدرا کی رونی صورت دیکھ کر اس نے بمشکل اپنی ہنسی ضبط کی تھی۔ اسی اثنا میں بابا بھی چلے آئے۔ کیا ہوا ہے میرے بیٹے کو؟ بابا نے فکر مندی سے اس کے چہرے پر پھیلے آنسوؤں کو دیکھا۔ سدرا نے پاس رکھا بیٹ اٹھایا اور حیدر کی ٹانگ پر دے مارا اور چلائی، اس نے مجھے مارا ہے بابا، دیکھیں میرا ماتھا۔ وہ روتے ہوئے بابا کے کندھے سے جا لگی۔ انہوں نے محبت سے اس کے ماتھے کو چوما اور پھر ساتھ لپٹا کر حیدر کو گھورا۔ گھر کو کرکٹ گراؤنڈ سمجھ رکھا ہے، آنکھوں پر این کے چڑھا کر کھیلو گے تو یہی ہوگا۔ چلو سوری بولو بہن سے۔ میں کیوں بولوں سوری؟ جان بوجھ کر تو نہیں مارا میں نے، خود ہی بے نتھے بیل کی طرح جھومتی ہوئی آ گئی تھی سامنے، بال نے تو پھر لگنا ہی تھا، وہ لاپرواہی سے بولا۔ بابا کو شدید غصہ آ گیا تھا اس کے انداز پر۔ حیدر سنا نہیں تم نے؟ سوری۔ اس نے جان چھڑائی اور بیٹ جھک کر اٹھایا۔ یہ کون سا طریقہ ہے معافی مانگنے کا؟ وہ بغیر ان کی طرف دیکھے پلٹنے لگا تھا جب بابا نے پکارا، کہاں جا رہے ہو؟ سوری بولنے کا طریقہ سیکھنے، وہ پیچھے سے چلایا۔ بابا کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ انہوں نے آواز دے کر اسے واپس بلایا تھا۔ وہ منہ بناتا ہوا پلٹ آیا۔ سنو حیدر، یہ بیٹیاں بہت نازک، بہت پیاری ہوتی ہیں، جب تمہاری بیٹی ہوگی تو پھر تم سمجھو گے۔ اچانک ہی وہ سنجیدہ ہو گئے تھے، ان کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ اس وقت تو اس نے لاپرواہی سے سر ہلا دیا تھا، مگر اب اپنی بیٹی کو دیکھ کر بہت سے پردے آنکھوں کے سامنے سے ہٹے تھے۔ کل کو اگر زید کرکٹ کھیلتے ہوئے دیا کو بال مارے تو پھر؟ حیدر نے سوچا اور اس کے دل کو کسی نے مٹھی میں بھینچا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر دیا کو سینے سے لگا لیا۔ مما پاس جانا ہے، وہ بابا سے لپٹتے ہوئے منمنائی۔ حیدر نے موبائل اور گاڑی کی چابی اٹھا کر اس کی انگلی پکڑ لی۔ ساحرہ کچن میں تھی۔ وہ دروازے کے قریب آ کر بولا، ساحرہ میں ذرا دیا کو اسکا سے ملوانے کے لیے لے جا رہا ہوں، 2 گھنٹے تک آ جاؤں گا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ ساحرہ نے برنر بند کر کے چمچ سلیب پر پٹخا۔ دیا نہیں جائے گی ادھر، بمشکل میں نے اسے بہلایا ہے، یہ ضد کر رہی ہے، وہ نرمی سے بولا۔ تو کرنے دو، تمہیں کیا ہے، جاؤ اپنا کام کرو، اسے میرے پاس چھوڑ دو، اسی طرح عادی ہوگی یہ۔ ساحرہ نے ہاتھ پہنچ کر دیا کا بازو پکڑ لیا اور سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ حیدر کچھ دیر سوچتا رہا، پھر بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ مختلف سوچوں نے اسے جکڑ رکھا تھا، کبھی ساحرہ کے چہرے کی روشنی دل کو منور کرتی اور کبھی اسکا کی اداسی اور ویرانی بے چین کر دیتی۔
اپنے پاس رکھی چابی اسے لاک کھول کر وہ اندر آیا تو اسکا پہلی والی کیفیت میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے دیکھ کر بھی اس کے وجود میں کوئی حرکت نہیں ہوئی۔ وہ تیزی سے اس کی طرف آیا، نبض چیک کی تو بخار سے جل رہا تھا اس کا بدن۔ اس نے سرد سے اسکا کو اٹھا کر بیڈ پر لٹایا، پھر ڈاکٹر کو فون کیا۔ چیک اپ کرنے کے بعد ڈاکٹر نے پرچے پر چند دوائیاں لکھیں۔ یہ شدید ذہنی دباؤ کا شکار ہیں، انہیں خوش رکھنے کی کوشش کریں۔ میں نے انہیں نیند کا انجیکشن دیا ہے، چند گھنٹے یہ پرسکون نیند لے سکیں گی، ڈاکٹر نے شائستگی سے کہتے ہوئے بیگ سنبھالا۔ ڈاکٹر طارق کے جانے کے بعد اس نے ٹھنڈے پانی کی پٹیاں اسکا کے ماتھے پر رکھیں۔ رات تک اس کا بخار کچھ کم ہوا تھا۔ آنکھیں کھولتے ہی اس نے دیا کو پکارنا شروع کر دیا۔ حیدر نے اٹھ کر لائٹ آن کی، پھر ہاتھ بڑھا کر اسے تکیے کے سہارے بٹھایا۔ حواس قدرے بہتر ہوئے تو اسے سب کچھ یاد آ گیا۔ نہ جانے کب وہ سوچتے سوچتے بے ہوش ہو گئی تھی۔ اچانک ہی بدن ٹوٹنے لگا تھا۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ زید کو ہی اٹھا کر بستر پر لٹا دیتی۔ زندگی کے تلخ باب کو سوچتے ہوئے ساری طاقت نچڑ کر رہ گئی تھی۔ اس نے گردن موڑ کر زید کو دیکھا، وہ بے خبر سو رہا تھا۔ پھر اس کی نگاہیں اس بے حس شخص پر ٹک گئیں۔ اسکا کے اندر جوار بھاٹا اٹھنے لگا۔ حیدر نے بھی اس کی نظروں کی تپش محسوس کر لی تھی، تاہم اس نے اسکا کی طرف دیکھنے سے گریز کیا اور اٹھ کر کچن میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ آیا تو ہاتھ میں سوپ کا باؤل پکڑ رکھا تھا۔ یہ پی لو، پھر دوا کھا لینا۔ حیدر نے باؤل اس کی طرف بڑھایا۔ اس نے خاموشی سے پکڑ کر سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ پتہ نہیں میری بچی نے کچھ کھایا ہے یا نہیں۔ اس کی بے قرار ممتا کو کسی پل چین نہیں تھا۔ حیدر اس کی بے چینی کی وجہ جانتا تھا، اسی لیے رسانیت سے بولا، اسکا، دیا کی فکر نہ کرو، وہ بہت خوش ہے وہاں۔ ساحرہ بہت خیال رکھے گی اس کا، پھر امی بھی ہیں۔ میں اپنی ممتا کا کیا کروں؟ کسی پل سکون نہیں آتا مجھے، وہ بھرائی آواز میں گویا ہوئی۔ عورت کی حیثیت ہی کیا ہے، اور پھر مجھ جیسی عورت کی۔ اس نے آنسو صاف کر کے تکیے پر سر پٹکا، جس کے آگے پیچھے کوئی نہیں۔ گھر ہے تو شوہر کا، اولاد ہے تو شوہر کی، مرضی ہے تو شوہر کی۔ وہ بڑبڑا رہی تھی۔ حیدر اٹھ کر اس کے قریب چلا آیا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اسکا، خاموش ہو جاؤ پلیز۔ اسے بے تحاشا روتے دیکھ کر حیدر نے التجا کی۔ پہلی مرتبہ اس کا لہجہ نہایت نرم تھا اور آواز بے حد پست۔ میں دیا کو لانا چاہ رہا تھا مگر ساحرہ، ہاں جانتی ہوں میں کہ اس عورت سے کوئی خوشی برداشت نہیں ہوتی میری۔ یہ میں ہی ہوں کہ ایک عمر انگاروں میں چلتی رہی، 9 سال اذیت کی بھٹی میں گزارے، آپ کے گھر میں کیڑے مکوڑوں سے بھی بدتر زندگی جی، آپ کی ماں اور بیوی کی ہر بات مانی، طنز و طعنے برداشت کیے، عزت نفس کا گلا دبایا، صرف اور صرف ایک چھت کے لیے، روٹی کے چند ٹکڑوں کے لیے، پل پل لمحہ لمحہ مرتی رہی میں، اور آپ؟ اس نے سر اٹھا کر حیدر کی طرف دیکھا۔ آپ کیا کر سکتے ہیں حیدر صاحب؟ کچھ بھی نہیں۔ انصاف تو دور کی بات ہے، آپ تو اب بھی اسکا کی خاطر نہیں آئے، اس عورت کی خاطر جس نے 9 سال آپ کے نام پر قربان کیے۔ کون دے گا حساب مجھے ان 9 سالوں کا؟ اس کے بال بکھر کر چہرے اور گردن سے چپک گئے تھے، جبکہ سانسیں دھوکنے کی مانند چل رہی تھیں۔ آپ تو اپنے بیٹے کے لیے آئے ہیں نا، اس کے لیے۔ اس نے بے دردی سے کمبل کھینچا۔ لے جائیں اسے بھی، اپنی محبوب بیوی کی خوشی پوری کر دیں۔ وہ یہی چاہتی ہے نا، سو آپ اس کی خواہش کا احترام کریں۔ جائیں آپ۔ وہ زور زور سے چلا رہی تھی۔ حیدر نے اسے بال نوچتے دیکھ کر تیزی سے پکڑا۔ زید بھی اٹھ گیا تھا اور اب خوف زدہ نظروں سے ماں کو تک رہا تھا۔ اسکا، ہوش کرو، کیا پاگل پن ہے یہ؟ حیدر نے اسے جھنجھوڑ ڈالا۔ نہ آپ نے مجھ سے محبت کی، نہ قدر کی، پاگل ہو گئی ہوں میں، نہیں خواہش رہی جینے کی، اب جی کر کرنا بھی کیا ہے؟ اس نے بے دردی سے لب کچلے۔ حیدر نے اسے ساتھ لگا لیا تھا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ پلیز اسکا، بس بھی کرو، مجھے تکلیف ہو رہی ہے، اس نے نرمی سے اسکا کے بالوں کو سہلاتے ہوئے کہا۔ وہ ایک دم چپ کر کے پیچھے ہٹ گئی تھی۔ حیدر نے پانی کا گلاس اس کے سوکھے لبوں سے لگایا، پھر زید کو اٹھا کر دوسرے کمرے میں لے گیا تھا۔ زید کو سلا کر اس نے تمام لائٹس آف کیں۔ سوپ ٹھنڈا ہو چکا تھا، وہ مائکرو ویو میں گرم کر کے لے آیا۔ اسکا بھی شاید تھک گئی تھی، اس لیے جب حیدر نے اسے سوپ پلانا شروع کیا تو اس نے کوئی مزاحمت نہیں کی تھی۔ خالی باؤل میز پر رکھ کر اس نے میڈیسن نکالی، دوا کھا کر وہ لیٹ گئی تھی۔ حیدر نے بھی دوسری طرف آ کر تکیہ درست کیا اور دراز ہو گیا۔ ساحرہ نے دیا کے لیے دلیا بنا کر فریج میں رکھا اور پھر اس کے بجتے سائرن کو خاموش کروانے کے لیے ٹی وی لگا دیا، مگر دیا ہی کیا جو چپ کر جائے۔ اس نے اسے ریموٹ پکڑا کر بہلانا چاہا، مگر دیا نے اٹھا کر نیچے پھینک دیا۔ وہ اسے لے کر لان میں چلی آئی۔ اونگی بونگی سی حرکتیں کر کے اس نے دیا کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ پچھلے 2-3 دن سے بخار کی وجہ سے نہ تو وہ سو رہی تھی، نہ ہی کچھ کھا پی رہی تھی، مزاج بھی چڑچڑا سا ہو رہا تھا۔ ساحرہ نے اسے جھولے پر بٹھایا، مگر اس نے احتجاجاً چلانا شروع کر دیا تھا۔ تنگ آ کر وہ اسے لیے اندر چلی گئی۔ راحت اس وقت آرام کر رہی تھیں۔ اس نے کھانا کھا کر برتن سنبھالے، دلیا پیالے میں ڈال کر وہ بیڈ روم میں آ گئی۔ آج حیدر نے نہیں آنا تھا۔
2 دن سے وہ ادھر ہی تھا، اسی وجہ سے ساحرہ کا موڈ سارا دن خراب رہا۔ اہمیت جتانے کے ہوچے اتکنڈے۔ حیدر نے فون پر اسے اسکا کی خرابی طبیعت کا بتایا تھا۔ ساحرہ نے ریسیور پٹک کر تنفر سے سوچا۔ تھوڑا سا دلیا زبردستی اسے کھلا کر اس نے دوا دی، جو کہ اس نے تھوڑی کھائی اور زیادہ گرائی۔ 2 دن سے دیا کو شدید بخار تھا، وہ ساری رات روتی رہتی، اس کی وجہ سے بھی وہ بے آرام رہی تھی، دن کو بھی سونے کا موقع نہیں مل رہا تھا۔ ساحرہ کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہو رہی تھیں، جبکہ دیا کا شاید آج بھی جاگنے اور جگانے کا پروگرام تھا۔ ابھی آنکھ لگی ہی تھی کہ دیا کسمساتے ہوئے اٹھ گئی اور رونا شروع کر دیا۔ ساحرہ جھنجھلا کر اٹھ بیٹھی۔ عجیب مصیبت گلے میں ڈال لی ہے، اس نے دیا کے بازو کو سختی سے پکڑ کر دوبارہ لٹایا۔ وہ بھاں بھاں کر کے چلانے لگی تھی، روتے روتے اسے شدید کھانسی آ گئی۔ ساحرہ نے اس کی کمر سہلا کر سانس ہموار کیا، پانی پلا کر آخری کوشش کے تحت اس نے دیا کو تھپکنا شروع کر دیا۔ پھر اچانک اس کے ذہن میں خیال آیا، وہ سرت سے اٹھی اور دراز میں سے ایک درمیانے سائز کی شیشی نکال لائی۔ دودھ کی بوتل میں اس نے ننھی ننھی 2 گولیاں مکس کیں اور 2 پانی کے ساتھ خود نگل لیں۔ دیا کے منہ سے بوتل لگا کر اس نے اطمینان بھرا سانس خارج کیا۔ کچھ دیر بعد دیا اونگنے لگی تھی، اسے بھی نیند کی شدید جھونکے آنے لگے تھے۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ غافل ہو گئی۔ حیدر ساری رات سو نہیں سکا تھا۔ اسکا کی حالت دیکھ کر نہ جانے کیوں اس کا دل موم ہوا جا رہا تھا۔ وہ غمگین تھی تو حیدر بھی خوش نہیں تھا، وہ متضاد کیفیات کا شکار تھا۔ جن دنوں وہ اسکا کو اس نام نہاد بندھن سے آزاد کرنے کا سوچ رہا تھا، ساحرہ وہ تکلیف دہ ڈاکٹری رپورٹس لے آئی۔ اس کی التجا اور امی جان کی خواہش جان کر وہ کچھ پل خاموشی سے سوچتا رہا۔ اسے وہ دونوں درست لگی تھیں، اور پھر بچے کی خواہش بھی انگڑائیاں لے کر جاگ اٹھی۔ بظاہر اس نے ساحرہ کے مجبور کرنے پر اسکا کو بیوی کا درجہ دیا تھا، مگر لاشعور میں یہ خواہش نہ جانے کب سے چھپی تھی۔ جب اسکا نے ماں بننے کی خبر اسے دی تھی تو گویا اسے دونوں جہاں کی خوشیاں مل گئیں۔ وہ بے حد خوش تھا اور ساحرہ بھی اس کی خوشی میں شریک تھی۔ ڈاکٹر نے جڑواں بچوں کی نوید سنائی تو اس نے اور امی نے ساحرہ کی گود میں زید کو ڈال دیا تھا، لیکن ساحرہ نے خود ہی انکار کر دیا۔ پر اب جبکہ دونوں بچے اچھے خاصے سمجھدار ہو گئے تھے، ماں کے لمس کو پہچانتے تھے، تو ساحرہ نے دیا کو لینے کے لیے اسے مجبور کرنا شروع کر دیا۔ ساحرہ نے اس کے سامنے 2 شرائط رکھی تھیں اور حیدر کو ہر حال میں اس کی ایک شرط ماننا تھی۔ سو اس نے دیا کو اس کے حوالے کر دیا۔ دوسری شرط ماننا اس کے اختیار میں نہیں تھا۔ وہ خود کو اس موڑ پر انتہائی بے بس محسوس کر رہا تھا۔ اس کی یہی کمزوری شاید ساحرہ کے ہاتھ جا لگی تھی، لیکن اسکا کی حالت کے پیش نظر اس نے ساحرہ کی دوسری شرط پر توجہ دینا شروع کر دی تھی۔ پچھلے چند دنوں سے وہ شدید ذہنی اذیت کا شکار تھی، سوتے میں اٹھ کر چیخنے لگتی، بالوں کو نوچتی اور خود کو کوستی رہتی۔ زید بھی الگ سہما سہما سا تھا، سو اس نے دل کی آواز پر کان بند کر کے دماغ سے سوچنا شروع کر دیا۔ امی نے کبھی اسکا کو دل سے قبول نہیں کیا۔ ساحرہ اگر انہیں پوتا پوتی دے دیتی تو اسکا کی طرف وہ آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا۔ ساحرہ بھی اس کے وجود کو برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ اپنی تکلیف کم کرنے کے لیے اس نے اسکا کو اذیت پہنچانے کا الگ طریقہ سوچا تھا، یعنی دیا کو اس نے اسے چھین کر۔ وہ صبح بغیر ناشتہ کیے آفس چلا آیا تھا۔ پہلی مرتبہ وہ راحت ویلا ساحرہ سے ملے بغیر آفس میں موجود تھا، مگر ہمیشہ کی طرح وہ دل جمی سے کام نہیں کر سکا۔ سر میں الگ ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ اس نے کچھ لمحے سوچا اور پھر اپنے سامنے چند کاغذات تیار کرنے کے لیے کہا۔ اس نے فلیٹ اسکا کے نام کر دیا تھا، جبکہ بینک میں موجود 3 لاکھ رقم میں مزید 50,000 کا اضافہ کیا۔ اس کام سے فارغ ہو کر اس نے بخاری صاحب سے چھٹی لی اور راحت ویلا چلا آیا۔ وہ بیڈ روم کے دروازے تک آیا تو ساحرہ کی سوئی سوئی آواز نے قدم روک لیے۔ حیدر صرف اور صرف میرا ہے، مجھے اس سے شدید محبت ہے، وہ تفاخر سے بول رہی تھی۔ حیدر کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ جانتا تھا کہ ساحرہ اس کے معاملے میں کس قدر شدت پسند ہے۔ اس نے کوٹ دائیں کندھے پر منتقل کر کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا۔ میں نے جسے چاہا اسے پایا بھی، کوئی میرے راستے کی رکاوٹ بنے میں اسے جڑ سے اکھاڑ پھینکتی ہوں۔ پھر اسکا کیا چیز ہے؟ مجھے یقین ہے کہ حیدر میری دوسری شرط ماننے پر تیار ہو جائے گا، کیونکہ اسکا اسے مجبور کرے گی۔ وہ بچی کے بغیر نہیں رہ سکتی، بچی ماں کے بغیر نہیں رہ سکتی، اور میں حیدر کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ حیدر نے دروازے کو ہولے سے دھکیلا۔ دروازہ کھلتا چلا گیا۔ ساحرہ کی اس طرف پوشت تھی، یا پھر وہ فون پر ہی اس قدر محو تھی کہ اسے حیدر کی آمد کا احساس نہیں ہوا تھا، ورنہ وہ تو اس کی خوشبو سے ہی پہچان لیا کرتی تھی۔ میں نے ہر بازی سوچ سمجھ کر کھیلی ہے، جیت ہمیشہ میرے مقدر میں لکھی گئی ہے۔ اس وقت بھی جب اسکا راحت ولا میں حیدر کی منکوہا بن کر آئی تھی، اور اب بھی جبکہ وہ اس کے 2 بچوں کی ماں ہے۔
उसे पीछे हटना है हर सूरत। हैदर ठटक कर रह गया था। उसने बेयकीनी से साहिरा की पुश्त को देखा। दुनिया के जिस कोने में भी दिया और जैद रहें, बस मेरी निगाहों से ओझल हो जाएं। वैसे भी वो जहाँ रहें हैदर के बच्चे ही कहलाएंगे, उसी के नाम से पहचाने जाएंगे। हैदर को भी यकीन और इत्मीनान रहेगा कि उसके बच्चे मौजूद हैं। फिर वो सिर्फ और सिर्फ मेरा होगा। कोई अस्का हमारे दरमियान नहीं आएगी और ना ही किसी और दूसरी औरत का धड़का। वह हकारत से कह रही थी, जबकि हैदर को अपनी समातों पर यकीन नहीं आया। अल्फाज दे के शोले उसके तन बदन में आग लग गई। सामने खड़ी औरत ने भी इस तपिश को महसूस कर लिया था। जब वो पलटी तो हैदर को मौजूद देखकर उसके हाथ से रिसीवर छूटकर गिर पड़ा। तुम कब आए? वो गड़बड़ा गई थी। हैदर लब भींचे 2 कदम आगे बढ़ा और साहिरा ने उसकी आंखों में फैली सुर्खी और चेहरे के तनाव को देखकर पीछे हटना चाहा था। उसे उसी पल हैदर से खौफ महसूस हो रहा था, शदीद खौफ। बहुत बड़ी एक्टर हो तुम और मैं। धीमे लहजे में भूखे शेर की सी गुर्राहट थी। साहिरा की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट होने लगी। मैं इस दुनिया का अहमक तरीन आदमी हूं। उसने इस्तेज़ाया हंसकर साहिरा के कंधे पर हाथ रखा और फिर थप्पड़ दे मारा। साहिरा के लबों से बेसाख्ता चीख निकल गई। उसने फटी फटी निगाहों से हैदर के तने तने नकूश को देखा। हैदर ने उस पर हाथ उठाया था। वो गाल पर हाथ रखे बेयकीन सी खड़ी थी। वो अस्का नहीं, साहिरा थी। अस्का को मारना मामूली वाकया था, लेकिन साहिरा को मारना मामूली बात नहीं थी। तुमने मुझे थप्पड़ मारा है, वो गुर्राई। हैदर ने लगातार 2 और थप्पड़ उसके मुंह पर मारे। बालों को मुट्ठी में जकड़कर उसने उसे जोरदार झटका दिया था। वो दीवार से जा टकराई। मेरा दिल चाह रहा है कि तुम्हें शूट कर दूं, ड्रामेबाज औरत, वो धाड़ा। फिर उसे बाजू से पकड़ते हुए दोबारा अपने मुकाबिल खड़ा करते हुए बोला, बहुत शातिर दिमाग है तुम्हारा। मैं कोई चाल समझ ही नहीं सका हूं ना बेवकूफ। वो अजियत से कहते हुए एक पल को रुका। बहुत ज़हीन हो तुम। मैं मुतासिर था तुम्हारे इस शैतानी दिमाग से, इस हुस्न से, तालीम से, खानदान से। उसने आंखों में उमड़ने वाली नमी को साफ करते हुए लब कुचले। तुमसे बेहतर तो वो जाहिल औरत है जिसने अपने दिल के टुकड़े को तुम्हारी गोद में डाला। बकौल मेरी माँ के वो नीच औरत बहुत बुलंद है, जो मेरे दिए हर दुख हर दर्द को इन 2 दिनों में भूल चुकी है, क्योंकि हैदर ने उससे पहली मर्तबा मोहब्बत से बात की। उसने इन 2 दिनों के सदके हमेशा के लिए अपनी बच्ची को तुम्हें दे दिया। रात को उसने मुझे अपने फैसले से आगाह कर दिया था। मैं तुम्हें ये खुशखबरी रात को ही सुना देना चाहता था। अस्का ने बखुशी रजामंदी जाहिर की थी। मेरे ज़मीर पर बड़ा बोझ हल्का हो गया। लेकिन रात के पिछले पहर मैंने उसे रोते देखा, बेतहाशा रोते हुए। उसने मेरी मोहब्बत पर ममता को कुर्बान कर दिया था, मगर अपना दिल। हैदर की आवाज़ रुंध गई। इंसान किस मुकाम पर बेबस होता है और किस मुकाम पर रुस्वा होता है। मैं बेबस उस वक्त हुआ था जब बाबा के चेहरे पर आज़र्दगी फैली देखी थी। उनकी आंखों में उम्मीद के दिए रोशन थे। मैं इनकार करता तो वो दिए बुझ जाते। मैंने खुद को बेबस पाया। पहली मर्तबा बाबा की मोहब्बत में खुद को मजबूर पाया था मैंने, और दूसरी मर्तबा तुम्हारी मोहब्बत में, जब बीमार बाप के सामने तुमसे शादी का ऐलान किया था। मैं उस वक्त भी लाचार था, क्योंकि तुम्हारी चाहत ने बेड़ियां डाल रखी थी पाँव में, और आज उसी मोहब्बत ने मुझे इस मुकाम पर लाकर रुस्वा कर दिया है। तुमने कैसी मोहब्बत की मुझसे कि हर मुकाम पर मुझे गुनाहगार करती रही, अल्लाह का मुजरिम बनाती रही। वो रो रहा था। साहिरा ने बेयकीनी से उसके चेहरे पर फैलते आंसुओं को देखा। हैदर ने धुंध के पार बेड पर कंबल में सोई अपनी बेटी पर निगाह डाली। वो साहिरा के चिल्लाने और हैदर के धाड़ने पर भी नहीं उठी थी। हालांकि उसकी नींद बेहद हल्की थी। जरा सा खटका होता और वो उठ जाती। साहिरा, मैंने सोचा था कि तुम्हारी दूसरी शर्त मान लूं। मैं अस्का को छोड़ने वाला था हमेशा के लिए। तमाम कागजात तैयार हैं। मैं तुम्हें और अम्मी को इंग्लैंड ले जाना चाहता था, इसलिए कि मुजरिम हमेशा मुंह छुपाता है। लेकिन अब वो रुका तो साहिरा की सांसें भी थम गईं। मैं जा रहा हूँ साहिरा। मेरे जाने के बाद एक लम्हे के लिए ज़रूर सोचना कि तुमने वाकई मुझसे मोहब्बत की थी, या महज मेरी माँ की अना थी, या फिर तुम्हारी जिद। हैदर पलटकर बेड की तरफ आया। साहिरा ने तेजी से उसके बाजू को पकड़कर अपनी तरफ खींचा था। तुम मुझे छोड़कर कैसे जा सकते हो हैदर? मैं तुम्हारे बगैर कैसे रहूंगी? वो गिड़गिड़ाते हुए उससे लिपट गई। हैदर ने तनफुर से उसके हाथों को झटका। तुम इस सोने के महल में अकेली रहना, तन्हाई तो वैसे भी पसंद है तुम्हें, वो गुर्राया था। राहत भी शोर सुनकर आ गई। जो किया तुम्हारी माँ ने किया, मैं तो महज मोहरा थी। राहत को देखकर वो चीखी थी। राहत ने भी मिनटों में सूरत हाल जान ली थी। उसकी वहशत ज़दा आंखों में झांकते हुए लापरवाही से बोली,
میں نے کیا کیا ہے؟ تمہاری خاطر بہو اور پوتے پوتی کو گھر سے نکالا، ترستی رہتی ہوں ان کی صورت دیکھنے کے لیے، بھلائی کا تو زمانہ ہی نہیں رہا۔ وہ اپنا واویلا کرنے لگی۔ حیدر نے ماں کی طرف دیکھے بغیر دراز میں سے چند کاغذات نکالے۔ خالہ حیدر رکو، روکیں، یہ جا رہا ہے۔ ساحرہ سارا غرور و تنتنا بھلائے التجا کر رہی تھی۔ حیدر نے لیدر کے بیگ میں ضروری سامان رکھا اور پھر کمبل ہٹا کر دیا کو اٹھانے لگا۔ امی دیکھیں دیا کو کیا ہوا ہے؟ اس کی مدہوش پھٹی پھٹی آواز نے راحت کو بے حد پریشان کر دیا۔ وہ لچتم پچتم بیڈ تک آئیں۔ ارے یہ تو ٹھنڈی پڑی ہے۔ راحت نے اس کے جسم کو چھوا۔ حیدر دیوانوں کی طرح اس کی نبض اور دل کی دھڑکن چیک کر رہا تھا۔ راحت نے نجمہ کو پکارا، ڈاکٹر کو فون کرو۔ امی دیا، وہ کپ کپاتی آواز میں بولا۔ دیا کا گلابی چہرہ لٹھے کی طرح سفید ہو رہا تھا جبکہ ہونٹ نیلے ہو گئے تھے۔ راحت نے دل پر ہاتھ رکھا۔ ہائے ماں صدقے کیا ہوا ہے میری بچی کو؟ دیوار سے لگی ساحرہ نے راحت کی بلند آواز کو سنا۔ حیدر کی صدمے سے چور آواز نے اس کی رہی سہی ہمت بھی نچوڑ لی۔ اماں میری بیٹی مر گئی۔ اس نے دیوار کا سہارا لیا۔ دیا مر گئی؟ وہ بڑبڑائی اور پھر سر کو دونوں ہاتھوں سے تھامے وہ گرتی چلی گئی۔ میں ساحرہ ہوں، مرسلین وجاہت کی اکلوتی بیٹی، محبت، ذہانت، حسن اور دولت سے مالا مال۔ بچپن سے ہی مجھے احساس دلایا گیا تھا کہ میں بہت خاص ہوں، اپنے ماں باپ کے لیے، دادی دادا کے لیے، ننھیال والوں کے لیے۔ ڈیڈی مجھے بے انتہا چاہتے تھے، انہوں نے میری ہر ضد پوری کی، مجھے بے تحاشا محبت دی۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا تھا کہ میرے عزیز از جان ڈیڈی نے نہ صرف میری خواہش رد کی بلکہ مجھ سے شدید ناراض بھی ہوئے۔ انسان جذبات میں اندھا ہوتا ہے اور محبت میں بے تحاشا اندھا۔ میں نے ہوش سنبھالا تو حیدر کا نام اپنے نام کے ساتھ جڑا سنا۔ نانی ہمیشہ بڑے دلار سے کہتی تھی کہ ساحرہ میرے حیدر کی دلہن بنے گی۔ شعور کے ساتھ ساتھ حیدر کا خیال پختہ ہوتا گیا، اسی لیے میں نے ہمیشہ اس پر اپنا حق جتایا، کیونکہ نانی کے ساتھ خالہ نے بھی ہمیشہ مجھے یہی جتانے کی کوشش کی تھی کہ حیدر مجھے چاہتا ہے، مجھ سے محبت کرتا ہے۔ جو خواب خالہ نے میری آنکھوں میں اتارے تھے ان کی مدت بے حد طویل تھی۔ میں نے چھوٹی سی عمر میں بڑا لمبا سفر طے کر لیا تھا۔ جب حیدر کے نکاح کی خبر مجھ تک پہنچی تو میرے قدموں تلے گویا انگارے بچھ گئے تھے۔ جیسے میں نے سوچا چاہا پوچھا وہ کسی اور کا ہو گیا تھا۔ مجھ پر ایک جنون کی کیفیت طاری ہو گئی۔ میں ساری رات روتی رہی، چیختی رہی۔ امی مجھے سنبھال رہی تھیں، سمجھا رہی تھیں۔ مجھے اس لڑکی سے نفرت محسوس ہو رہی تھی جو حیدر کی منکوہہ تھی۔ میرے خواب اجڑ گئے تھے، میں جتنا بھی ماتم کرتی کم تھا۔ خالہ کو میری حالت کا پتہ چلا تو وہ دوڑی چلی آئیں۔ انہوں نے مجھے یقین دلایا کہ اس نکاح کی نہ کوئی حیثیت ہے نہ اہمیت۔ خالو نے جذبات میں آ کر یہ قدم اٹھایا ہے اور مجھے غمگین نہیں ہونا چاہیے۔ میں سنبھل گئی۔ پھر حیدر کے رویے نے بھی خالہ کی بات پر مہر لگا دی۔ میں مطمئن ہو گئی تھی۔ خالہ نے ہر لمحے مجھے احساس دلایا تھا کہ میں ہی ان کی بہو ہوں۔ میرے لیے یہ اعزاز کسی میڈل سے کم نہیں تھا۔ ازکا کیا تھی حیدر کی نظر میں؟ خالہ کی نگاہ میں فقط عام سی لڑکی جسے خالو ہمدردی کے تحت لے آئے تھے۔ خالہ نے ہمیشہ اسے کسی تیسرے درجے کی ملازمہ ہی سمجھا تھا۔ میں نے بھی خالہ کی پیروی کرتے اسے ایک نوکرانی کی طرح ٹریٹ کیا، لیکن میرے لاشعور میں ہمہ وقت ایک خوف کنڈی مارے بیٹھا رہتا تھا جو کہ مجھے کبھی بھی مطمئن ہونے نہ دیتا۔ یہ خوف ایسا ایسا جڑ پکڑنے لگا جب میں نے حیدر کو ازکا کی طرف متوجہ ہوتے دیکھا۔ اگرچہ وہ اسے بلاتا نہیں تھا مگر اس کی آنکھیں، میری چھٹی حس نے مجھے احساس دلایا کہ کچھ غلط ہونے والا ہے۔ پھر خالہ کی طرف سے شادی کا اصرار۔ میں نے امی اور ڈیڈی کو اپنی قسم دے کر منا لیا، جبکہ ڈیڈی مجھ سے شدید خفا ہو گئے تھے۔ ان کے نزدیک میں غلط تھی، میری محبت غلط تھی۔ مجھے ڈیڈی کی اس سوچ سے وحشت ہونے لگی۔ انہیں تو اپنی بیٹی کے بارے میں سوچنا چاہیے تھا، کچا کہ ایک ایسی لڑکی جسے انہوں نے دیکھا تک نہیں تھا اس کے غم میں گھلے جا رہے تھے۔ اس رات میری ڈیڈی کے ساتھ شدید جھڑپ ہوئی۔ کیا یہ اس لڑکی پر ظلم نہیں کہ جو کہ حیدر کی منکوہہ ہے؟ ڈیڈی کے الفاظ سن کر میرے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ آپ کو میرا احساس نہیں ہے؟ میں نے رونا دھونا شروع کر دیا۔ امی اور ڈیڈی کو آخر میری ماننا پڑی۔ حیدر کی زندگی میں داخل ہو کر بھی میرے اندر سے وہ خوف نہیں نکل سکا۔ مجھے ازکا کے وجود سے نفرت تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ اس میں اضافہ ہوتا گیا۔ پھر ایک وقت ایسا آیا جب میں نئے سرے سے گیم پلان کیا، ایسا گیم جس میں سارے فائدے میرے ہی تھے۔ خالہ تو ویسے بھی ازکا سے متنفر تھیں، ان کی نفرت کو میں نے مزید دو چند کیا تھا، ہر وقت ازکا کی برائیاں کر کر کے۔ لیکن جب مجھے اس کی ضرورت محسوس ہوئی میں نے خالہ کو رام کرنا شروع کر دیا۔ 5 سال گزر جانے کے بعد ڈاکٹر نے جو پروانہ میرے ہاتھ میں پکڑایا تھا اس نے میرے قدموں کے نیچے سے زمین کھینچ لی تھی۔ خالہ کا رویہ بھی بدلنے لگا۔
نندوں نے بھی دبے دبے تانے شروع کر دیے تھے۔ ان سب کی فطرت سے میں واقف تھی۔ اپنا مقام بڑھانے اور حیدر پر احسان کرنے کا مجھے موقع مل گیا۔ میں نے خالہ اور حیدر کو اسکا کی طرف از خود متوجہ کیا۔ خالہ اسکا سے تو نہیں، البتہ مجھ سے اور بھی خوش ہو گئیں۔ پورے خاندان میں واہ واہ ہونے لگی۔ میرے اس عمل سے ڈیڈی بے حد خوش تھے۔ اسکا اور حیدر کے نکاح سے تقریباً سبھی لا علم تھے۔ اسی بات سے فائدہ اٹھا کر میں نے ایک نئی مثال قائم کر کے سب کے دلوں پر راج کرنے کے لیے متعلق سوچا۔ حیدر میرا اعلیٰ ظرفی کا قائل ہو گیا تھا۔ اس کی محبت میں کئی گنا اضافہ ہوا تھا۔ اسکا ماں بنی تو حیدر بے حد خوش تھا۔ اسے اولاد کی نعمت حاصل ہوئی تھی، اسے تو خوش ہونا ہی تھا۔ میں نے بھی خوش دلی کا خول خود پر چڑھا لیا۔ زید کو گود میں لیتے ہوئے ایک اور ننھا سا احساس دل میں ابھرا تھا۔ یہ احساس نفرت کا نہیں، حسد کا تھا، اور یہ حسد مجھے اس مقام تک لے آیا جس میں نری رسوائی ہی رسوائی تھی۔ سوچی سمجھی اسکیم کے تحت میں نے اسکا کو گھر سے نکلوایا تھا، مگر یہاں پر مجھے منہ کی کھانی پڑی تھی۔ میرے وجود کی عمارت دھڑم سے گری تھی۔ حیدر نے اسکا کو فلیٹ لے دیا۔ میرا وجود زلزلوں کی زد میں تھا۔ اس خبر نے مجھے توڑ پھوڑ دیا۔ تو کیا اسکا حیدر کے دل تک پہنچ گئی ہے؟ میں خوفزدہ ہو گئی۔ حیدر مجھ سے دور جانے والا تھا، چونکہ اسکا کا پلڑا بھاری تھا۔ وہ اس کے بچوں کی ماں تھی۔ مجھے خطرے کی گھنٹیاں سنائی دینے لگیں۔ ہمیشہ غیر محسوس طریقے سے اپنی مٹھاس بھری باتوں میں حیدر کو الجھا کر میں نے اسکا سے متنفر کرنے کی کوشش کی تھی، مگر اب سارا پانسا الٹ چکا تھا۔ میں جو جھولی بھر کر لینے کی عادی رہی تھی، تہی دامہ رہ گئی۔ اس کا سرشار مطمئن چہرہ، سجا سجایا گھر، صحت مند بچے، مکمل گھریلو عورت کا روپ، اور پھر بچوں پر فدا ہوتا حیدر، سب کچھ اسی کا تھا۔ میرے حصے میں کیا آیا؟ میں نے اسی وقت فیصلہ کر لیا تھا، اس کے سکون کو دھرم بھرم کرنے کا۔ سو میں کامیاب بھی رہی۔ حیدر کے سامنے دو شرائط رکھ کے میں پرسکون ہو چکی تھی۔ حیدر نے دیا کو میرے حوالے کر دیا، یعنی کہ وہ اسکا کو چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ اگر میں ظرف اور دل کو تھوڑا وسیع کر لیتی تو آج خالی دامن نہ رہنا پڑتا، مگر میں تو بے حد کم ظرف تھی۔ میں ایسا کیوں کرتی؟ دیا میرے پاس آئی تو پہلی مرتبہ میں نے اس میں حیدر کی شبیہ ڈھونڈ کر جی بھر کر اسے پیار کیا۔ میری ممتا کے سوتے پھوٹ پڑے۔ دیا حیدر کی بیٹی تھی، میں نے اسے اپنی بیٹی سمجھا، مگر وہ اسکا کے وجود کا حصہ بھی تھی۔ وہ مجھے کبھی ماں نہیں سمجھ سکتی تھی۔ 3 سال کی بچی میرے اور اپنے رشتے کو جان بھی کیسے باقی؟ ماں سے دوری نے اسے چڑچڑا کر دیا تھا۔ وہ دن بھر روتی اور رات بھر چلاتی رہتی۔ میں نے اسے چپ کروانے اور سلانے کا پرانا طریقہ سوچا۔ مجھے جب نیند نہیں آتی تو میں آرام سے 2-3 گولیاں کھا کے سو جاتی ہوں۔ میں نے اس 3 سالہ بچی کے ساتھ بھی یہی کیا، اور وہ ہمیشہ کے لیے سو گئی، اور حیدر کی محبت بھی دیا کے ساتھ مر گئی۔ وہ مجھے الزام دیتا ہے کہ میں نے اس کی بیٹی کو قتل کر دیا ہے۔ ہاں، یہ سچ ہے کہ میں نے اسے مارا ہے، لیکن جان بوجھ کر نہیں۔ میں اسے مارنا نہیں چاہتی تھی، میں تو بس بھلا میں حیدر کی بیٹی کو مار سکتی ہوں، مگر حیدر کو کون سمجھائے؟ اس نے مجھے پولیس کے حوالے نہیں کیا، حالانکہ اسے ایسے کرنا چاہیے تھا۔ یہ بھی نہیں کہ وہ اپنی رسوائی کے ڈر سے خاموش ہو گیا ہے، نہ ہی وہ اخبار میں لگنے والی خبروں سے خوفزدہ ہو کر چپ کی بکل مار بیٹھا ہے۔ اس نے دراصل مجھے ضمیر کے حوالے کر دیا ہے، تاکہ یہ ضمیر رات دن کچوکے لگائے، کوڑے برسائے، اذیت سے 2-4 کرے مجھے۔ خود تو وہ اسی دن چلا گیا تھا اسکا اور زید کو لے کر۔ میں اور میری خالہ اس سنہری محل میں سارا دن چکراتی رہتی ہیں، لیکن ایک دوسرے سے کچھ نہیں بولتی۔ ہمارے پاس بولنے کو کچھ بچا ہی نہیں۔ حیدر چلا گیا میری زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ میں جانتی ہوں اب وہ کبھی نہیں لوٹے گا۔ بھلا حیدر کے بغیر بھی زندگی کوئی زندگی ہے؟ مجھے اب جینا چاہیے بھی نہیں، میرا زندہ رہنے کو دل بھی نہیں کرتا۔ اب تو دیا بھی رات بھر پکارتی رہتی ہے، اسے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے، اس لیے وہ مجھے اپنے پاس بلاتی ہے۔ میں دیا کے پاس جانا چاہتی ہوں۔ میں اس تعفن زدہ وجود کو ختم کرنا چاہتی ہوں۔ کاش میں تم سے معافی مانگ سکتی اسکا، اے کاش نادان انسان سمجھ پائے۔ بخاری صاحب کا چوکیدار اللہ بخش فجر نماز پڑھنے کے لیے مسجد جا رہا تھا جب سامنے گراؤنڈ میں ٹھنڈی گھاس پر پڑے وجود پر اس کی نظر پڑی۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتا باڑ پھلانگ کر اندر چلا آیا۔ اللہ بخش حیران تھا کہ اتنی صبح ٹھنڈی گھاس پر کون لیٹا ہوا ہے۔ قریب آیا تو آنکھیں حیرت سے ابل پڑیں۔ وہ کوئی عورت تھی جس کے منہ سے سفید جھاگ نکل کر گردن اور بالوں سے چپک گیا تھا۔ اللہ بخش نے جھک کر اس کا بازو پکڑا۔ اس کا اندازہ درست نکلا تھا، وہ عورت مر چکی تھی، اور اسے مرے ہوئے کئی گھنٹے گزر چکے تھے، کیونکہ اس کا وجود ٹھنڈ سے اکڑ گیا تھا۔ اللہ بخش نے اس کی کلائیوں میں پڑی سونے کی چوڑیوں اور بالیوں کو دیکھ کر عورت کی مالی حیثیت کا تعین کیا، اور پھر تھکے تھکے قدموں سے اعلان کروانے کے لیے چل دیا۔
اس کے علاوہ وہ کچھ کر بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ پارک سے باہر نکلا تو ایک گھبرائی گھبرائی سی بوڑھی عورت کو دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ اللہ بخش نے اسے آواز دی۔ وہ راحت تھی جو کہ ساحرہ کو اس کے کمرے میں نہ پا کر گھبراتے ہوئے باہر نکل آئی تھیں، اور جب گیٹ کھلا دیکھا تو ان کا کلیجہ حلق میں آ گیا۔ اللہ بخش نے انہیں پارک میں پڑی اس مردہ عورت کے متعلق بتایا۔ راحت کی آنکھیں ابل پڑی، وہ گمسم سی اس کے ساتھ چل رہی تھیں۔ آج وہ پورے 8 برس بعد اس سرزمین پر قدم رکھ رہا تھا۔ اس کے ساتھ اس کی بیوی اسکا تھی جو کہ 4 سالہ دیا پر کڑی نظر رکھے ہوئے تھی۔ دیا اپنی بڑی بڑی آنکھوں میں حیرت سموئے ارد گرد کے مناظر کو انتہائی دلچسپی سے دیکھ رہی تھی، جبکہ زید قدرے بیزار سا تھا کیونکہ اس کی نیند ادھوری رہ گئی تھی۔ ٹیکسی کے ذریعے وہ گھر پہنچے تھے۔ اپنے آنے کی اطلاع اس نے بہنوں کو نہیں دی تھی، اسی لیے راحت ولا میں سناٹوں نے استقبال کیا۔ اس نے پھاٹک کھولا اور اندر چلایا۔ دھول مٹی اور جگہ جگہ گند بکھرا ہوا تھا۔ دیا نے لان میں موجود جھولے کو دیکھ کر شور مچانا شروع کر دیا۔ زید اور دیا دونوں بھاگتے ہوئے جھولے تک گئے اور پھر دونوں میں زوردار قسم کی جھڑپ ہوئی۔ ہمیشہ کی طرح اب بھی اسکا نے دونوں کی صلح کروائی۔ بیٹا آپ بھی بعد میں لے لینا، پہلے چھوٹی بہنا کو جھولا لینے دو۔ وہ منہ بناتا ہوا دیا کو جھولے پر بٹھانے لگا۔ دیا خوب چہک رہی تھی۔ اس کی معصوم چہکاروں نے برسوں کی چھائی خاموشی کو توڑ ڈالا۔ سکوت ٹوٹ چکا تھا۔ سناٹا دم دبا کر بھاگ نکلا۔ اس کے جانے کے 6 ماہ بعد امی نے ساحرہ کی خودکشی کی اطلاع دی تھی۔ اس نے بے دلی سے سن کر فون رکھ دیا۔ وہ سب کچھ بھلا سکتا تھا مگر اپنی بیٹی کی قاتلہ کو معاف نہیں کر سکتا تھا۔ اسے یہی بہتر لگا کہ وہ منظر سے ہٹ جائے، اس لیے وہ اسکا کو لیے جدہ چلا گیا۔ 2 سال پہلے راحت بھی اس جہاں فانی سے کوچ کر گئی تھیں۔ ساحرہ کے مرنے کے بعد ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں رہا تھا۔ سارا دن بولائی بولائی حیدر کو پکارتی رہتی۔ بیٹیاں روزانہ تو نہیں ہفتہ بعد آ جاتی تھیں پاگل ماں کی خیریت دریافت کرنے۔ حیدر، اسکا نے اسے پکارا تھا۔ خیالات کا سلسلہ ٹوٹ گیا۔ وہ تیزی سے اسکا کی طرف بڑھا تھا جو کہ بیگ پکڑے دروازہ کھلنے کی منتظر کھڑی تھی۔ اسکا نے اندر آ کر کھڑکیاں دروازے کھولے۔ تازہ ہوا کمروں میں داخل ہوئی تو حبس کچھ کم ہوا۔ اب وہ دوپٹہ اتارے پائپ پکڑے صحن اور برآمدہ دھو رہی تھی۔ دونوں بچے پانی کو دیکھ کر اچھلنے کودنے لگے۔ اسکا، میں کھانا لے کر آتا ہوں، اتنے میں تم یہ کھٹراک ختم کرو۔ وہ پانی کی بوتل پکڑے اس کے قریب چلا آیا۔ اسکا نے حیدر کے مرجھائے وجود کو بغور دیکھا۔ وہ پہلے سے کس قدر بدل چکا تھا۔ نہ مزاج میں تندہی رہی تھی اور نہ ہی بے حسی اور لاپرواہی۔ وہ بے حد ذمہ دار اور سنجیدہ ہو گیا تھا۔ کپڑے تو بدل لیں۔ اسکا اس کے پرشکن لباس کو دیکھ کر بولی تھی، ٹھیک ہی ہے، میں کون سا ولیمہ اٹینڈ کرنے جا رہا ہوں۔ وہ بے نیازی سے کہتا ہوا دیا کو آواز دینے لگا۔ وہ بھی باپ کو باہر کی طرف جاتا دیکھ کر لبکتی ہوئی آ گئی تھی۔ حیدر نے جھک کر اسے اٹھایا اور پورچ کی طرف آ گیا۔ بابا، آپ کی گاڑی تیسری نسل کے بھی کام آئے گی یقیناً۔ وہ گاڑی کا آئل پانی چیک کر کے آہستگی سے بڑبڑایا۔ اپنی گلیاں، پرانے راستے، سب اجنبی سے لگ رہے تھے۔ کھانا پیک کروا کر اس نے دیا کو آئس کریم کھلائی۔ سپر مارکیٹ سے جیلی کینڈیز اور چاکلیٹ کی شاپنگ کر کے وہ بڑی مسرور نظر آ رہی تھی۔ واپسی پر اپنے علاقے کے قبرستان پر نظر پڑی تو گاڑی کو روڈ پر کھڑا کر کے نیچے اترایا تھا۔ بابا، کدھر جا رہے ہیں؟ دیا اس کی انگلی پکڑے حیرانگی سے بولی۔ دادوں سے ملنے، وہ ہولے سے بڑبڑایا۔ کس سے؟ دیا کو شاید سمجھ نہیں آئی تھی۔ ہتھیلی کی پوچھ سے منہ صاف کر کے وہ اشتیاق سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ وہ ماں کی قبر کے پاس آ کر دوزانوں بیٹھ گیا تھا۔ دیا نے بھی اس کی پیروی کی۔ نہ جانے کون کون سے منظر آنکھوں کے سامنے آ رہے تھے۔ اس نے فاتح پڑھ کر چہرے پر ہاتھ پھیرا۔ بہت سی نمی نے انگلیوں کے پروں کو چھوا تھا۔ ساتھ بنی قدرے اونچی سی قبر کے سنگ مرمر کے کتبہ پر لکھا ساحرہ کا نام پڑھ کر اس کا دل خون کے آنسو رویا تھا۔ اس کا چہرہ ایک دفعہ پھر سے گیلا ہونے لگا۔ فاتح کے لیے ہاتھ اٹھائے تو وجود کپ کپانے لگا تھا۔ دیا نے بھی باپ کو دیکھ کر ننھے منھے ہاتھ دعا کے لیے اٹھا دیے۔ میں تم سے نفرت کرنا چاہتا ہوں مگر، اس کی قبر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے وہ آہستگی سے بولا تھا، مگر میں ایسا کر نہیں سکتا۔ جانتی ہو کیوں؟ اس لیے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، بہت زیادہ۔ شرٹ کی آستین سے چہرہ صاف کر کے وہ بڑبڑایا۔ پاپا چلیں بھی؟ دیا گھبرا گئی تھی۔ چلتے ہیں بیٹا۔ وہ اٹھ کر بابا کے قریب آ گیا اور پھر دیا کی تربت کو دیکھ کر وہ بے تحاشا رونے لگا تھا۔ میری پیاری بیٹی۔ اس نے تھوڑی سے پرنم مٹی کو اٹھا کر چوما۔ یہ میرا خاندان ہے، انتہا پسند اور خود پرست، محبتوں میں بھی اور نفرتوں میں بھی۔ اس نے اذیت سے سوچا، یا اللہ، میں بڑا بے انصاف رہا ہوں، مجھے معاف کر دینا۔ اس نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور پھر
सहमी हुई बच्ची को साथ लिपटा दिया। दिया रोने लगी थी, फिर मुन्ना सा हाथ उसके चेहरे पर रखकर धीरे से बोली, घर चले? हाँ चलो। वो उठा और फिर तेज कदमों से फाटक अबोर कर गया। घर आने तक उसने खुद को नॉर्मल कर लिया था, लेकिन अस्का पहली नज़र में ही उसे देखकर जान गई थी और फिर दिया ने भी तस्दीक कर दी। हैदर खाना खा ले। अस्का ने प्लेटें टेबल पर रखते हुए हैदर को आवाज़ दी। वो बेदिली से महज उनका साथ देने के लिए चला आया था। फिर जल्दी उसने खाने से हाथ खींच लिया। अस्का वजह जानती थी, इसलिए खामोश रही। गुजरे बरसों में वो हैदर के बेहद करीब आ गई थी। बिन कहे ही जानने लगी थी कि हैदर को किस चीज़ की ज़रूरत है, और फिलहाल वो तन्हाई और खामोशी चाहता था। लिहाजा अस्का बच्चों के साथ मसरूफ़ रही। वो जानती थी कि ये सिर्फ लम्हाती कैफियत है। कुछ देर बाद जब वो बाहर आया तो पहले कितना फ्रेश था। उसका इरादा बच्चों को घुमाने फिराने का था, लिहाजा मरी का प्रोग्राम बन गया। बच्चों ने सुना तो खुशी से उछलने लगे। अस्का ने मुख्तसर सी तैयारी की। हैदर जल्दी की गर्दान किए जा रहा था। इसमें बहुत सी तब्दीलियां आई थीं, बस ये आदत शायद बहुत पुख्ता हो चुकी थी। अस्का हमेशा की तरह बौखलाने लगी। हैदर पहले की तरह ऑर्डर देने के बजाय उसके साथ मिलकर पैकिंग करवा रहा था। फिर उसने गाड़ी में सामान रखा। अस्का ने कमरों को लॉक किया और फ्रंट डोर खोलकर बैठ गया। सफ़र के दौरान बच्चों ने खूब ऊधम मचाए रखा। आसमान पर छाए बादलों के टुकड़ों को देखकर दिया बेखुद होने लगी थी। भाई बादल, वो खुशी से चहकी और फिर शफाफ रोड पर दौड़ने लगी थी। दिया गिर जाओगी। जैद भी उसके पीछे लपका। हैदर ने भी जैद की पैरवी की। अस्का सुस्त रफ्तारी से चलने लगी थी। जुनून किसी भी शक्ल में हो अंधी खाई की तरफ ही ले जाता है। बहुत साल पहले उसने सोचा था कि ज़िंदगी में सवाए अंधेरों के कुछ नहीं। आज वो वसौक से कह सकती थी कि वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। राहत और साहिरा की नफ़रत ने उसे यही बावर करवाया था कि वो कभी किसी मुकाम तक नहीं पहुंच सकती। ज़मीन उसके कदमों के नीचे कभी नहीं आ सकती। वो दोनों औरतें मोहब्बत में भी जुनूनी थीं और नफ़रत में भी। इन दोनों की मुश्तरका मोहब्बत भी जुनून खेज थी, और वो मोहब्बत हैदर से थी। एक बीवी की हैसियत से उसे चाहती थी और दूसरी माँ की हैसियत से। उनकी मुश्तरका नफ़रत भी अंधी थी, और वो थी अस्का से। इन दोनों औरतों ने कभी नहीं ये सोचा था कि ये तीसरी औरत भी सीने में वैसा ही जज्बा रखती है। उसकी धड़कन भी उस शख्स को पुकारती है जिसकी मोहब्बत में वो दोनों गिरफ्तार हैं। वो दोनों बाहैसियत आला ख़ानदानी औरतें बेसब्र और जल्दबाज थीं, सो उसका नतीजा पछतावे की शक्ल में उनके सामने आया। जबकि उस औरत ने हमेशा हर हाल में सब्र किया, और उसे वो सब भी मिला जो उसने कभी चाहा था, और वो भी जिसकी तलब उसने कभी नहीं की थी। और मेरे सब्र ने मुझे सब कुछ दे दिया, उसने तमानियत से सोचा, और हैदर के हमकदम हो गई। मॉडल 1960 मॉडल रोड पर चलते हुए 3 मंजिलों ने मुबालगा आमेज़ी की हद करते हुए फिक्रा कसा था। अस्का और हैदर ने बेख्तियार इन तीनों की तरफ देखा था, जो कि गाड़ी पर हाथ फेरते हुए ज़ेरे लब मुस्कुरा रहे थे। अस्का और हैदर एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुरा दिए।